بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا۔ بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو ایک ظاہر فتح دی ہے تاکہ جو کچھ آپ کے گناہ کیے ہوئے اور جو پیچھے رہے سب کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں اور آپ پر اپنا احسان پورا پورا کریں اور آپ کو سیدھی راہ چلائے اور آپ کو ایک زبردست مدد دے۔ سامعین، نبی سورت کی فضیلت، شان نزول اور تفسیر سماعت کیجیے۔ اس سورت کی فضیلت، بخاری اور مسلم اور مستر احمد نے عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فتح مکہ والے سال اثنائے سفر میں راہ چلتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹنی پر ہی سورہ فتح کی تلاوت کی اور ترجیح سے پڑھ رہے تھے، اگر مجھے لوگوں کے جمع ہو جانے کا ڈر نہ ہوتا تو میں رسول اللہ کی تلاوت کی طرح ہی تلاوت کر کے تمہیں سنا دیتا۔ یہ روایت سنن ابی داؤد، نیز صحیح ابن حبان میں بھی ہے۔ سورہ فتح کا شان نزول، نیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال۔ ذوالقعدہ 6 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ ادا کرنے کے ارادے سے مدینے سے مکہ کو چلے، لیکن راہ میں مشرکین مکہ نے روک دیا اور مسجد الحرام کی زیارت سے مانے ہوئے۔ پھر وہ لوگ صلح کی طرف جھکے اور رسول اللہ نے بھی اس بات پر کہ آپ اگلے سال عمرہ ادا کریں گے، اس سے صلح کر لی، جسے صحابہ رضی اللہ عنہ کی ایک بڑی جماعت پسند نہ کرتی تھی، جس میں خاص قابل ذکر شخصیت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ہے۔ آپ نے وہی اپنی قربانیاں کی اور لوٹ گئے، جس کا پورا واقعہ ابھی اسی سورت کی تفسیر میں آ رہا ہے انشاءاللہ۔ بس لوٹتے ہوئے راہ میں یہ مبارک سورت آپ پر نازل ہوئی، جس میں اس واقعے کا ذکر ہے اور اس صلح کو باعتبار نتیجہ فتح کہا گیا۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وغیرہ سے مروی ہے کہ تم تو فتح مکہ کو کہتے ہو، لیکن ہم صلح حدیبیہ کو فتح جانتے تھے۔ جابر رضی اللہ عنہ سے بھی یہی مروی ہے۔ صحیح بخاری میں ہے، برا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تم فتح مکہ کو فتح شمار کرتے ہو اور ہم بیعت الرضوان کے واقعہ حدیبیہ کو فتح گنتے ہیں۔ ہم 1400 صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس موقع پر تھے۔ حدیبیہ نامی ایک کنواں تھا، ہم نے اس میں سے پانی اپنی ضرورت کے مطابق لینا شروع کیا۔ تھوڑی دیر میں پانی بالکل ختم ہو گیا، ایک قطرہ بھی نہ بچا۔ آخر پانی کے نہ ہونے کی شکایت رسول اللہ کے کانوں تک پہنچی۔ آپ اس کنویں کے پاس آئے، اس کے کنارے بیٹھ گئے اور پانی کا برتن منگوا کر وضو کیا، جس میں کلی بھی کی، پھر دعا کی اور وہ پانی اس کنویں میں ڈلوا دیا۔ تھوڑی دیر بعد جو ہم نے دیکھا تو وہ پانی سے لبالب بھرا ہوا تھا۔ ہم نے بھی پیا، جانوروں نے بھی پیا، اپنی حاجتیں پوری کی اور سارے برتن بھر لیے۔ مسند احمد میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک سفر میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، 3 مرتبہ میں نے آپ سے کچھ پوچھا، رسول اللہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ اب تو مجھے سخت ندامت ہوئی اس امر پر کہ افسوس، میں نے رسول اللہ کو تکلیف دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دینا نہیں چاہتے تھے اور میں خواہ مخواہ آپ سے پوچھ رہا تھا۔ پھر مجھے ڈر لگنے لگا کہ میری اس بے ادبی پر میرے بارے میں کوئی وحی آسمانی نہ نازل ہو۔ چنانچہ میں نے اپنی سواری کو تیز کیا اور آگے نکل گیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ میں نے سنا کوئی منادی میرے نام کی نداء کر رہا ہے۔ میں نے جواب دیا تو اس نے کہا، چلو تمہیں رسول اللہ یاد فرماتے ہیں۔ اب تو میرا سناٹا نکل گیا کہ ضرور کوئی وحی نازل ہوئی اور میں ہلاک ہوا۔ جلدی جلدی حاضر خدمت رسول ہوا تو رسول اللہ نے فرمایا، گزشتہ شب مجھ پر ایک سورت اتری ہے جو مجھے دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا کی تلاوت کی۔ یہ حدیث بخاری، ترمذی اور نسائی میں بھی ہے۔ صحیح بخاری، نیز صحیح مسلم، سنن ترمذی اور مسند احمد کی روایت میں ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حدیبیہ سے لوٹتے ہوئے لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ نازل ہوئی تو رسول اللہ نے فرمایا، مجھ پر ایک آیت اتاری گئی ہے جو مجھے روئے زمین سے زیادہ محبوب ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھ کر سنائی، صحابہ رضی اللہ عنہم آپ کو مبارکباد دینے لگے اور کہا، اللہ کے رسول، یہ تو ہوئی، آپ کے لیے ہمارے لیے کیا ہے؟ اس پر یہ آیت لیدخل المؤمنین سے عظیما تک نازل ہوئی۔ سنن ابی داؤد، نیز مسند احمد اور مسند حاکم میں ہے
کہ مجمع ابن حارثہ الانصاری رضی اللہ عنہ جو قاری قرآن تھے فرماتے ہیں، حدیبیہ سے ہم واپس آ رہے تھے جو میں نے دیکھا کہ لوگ اونٹوں کو بھگائے لیے جا رہے ہیں۔ پوچھا کیا بات ہے؟ معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی وحی نازل ہوئی ہے۔ تو ہم لوگ بھی اپنے اونٹوں کو دوڑاتے ہوئے سب کے ساتھ پہنچے۔ رسول اللہ اس وقت قراء الغمیم میں تھے، جو ایک علاقے کا نام ہے۔ جب سب جمع ہو گئے تو رسول اللہ نے یہ سورت تلاوت کر کے سنائی، تو ایک صحابی نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا یہ قسم ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں، قسم اس کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، یہ قسم ہے۔ خیبر کی تقسیم صرف انہی پر کی گئی جو حدیبیہ میں موجود تھے۔ 18 حصے بنائے گئے، کل لشکر 1500 کا تھا، جس میں 300 گھوڑے سوار تھے۔ پس سوار کو دوہرا حصہ ملا اور پیدل کا اکھیرا حصہ۔ سنن ابی داؤد میں ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حدیبیہ سے آتے ہوئے ایک جگہ رات گزارنے کے لیے ہم اترے، سو گئے تو ایسے سوئے کہ سورج نکلنے کے بعد جاگے، دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سوئے ہوئے ہیں۔ ہم نے کہا، آپ کو جگانا چاہیے، جو آپ خود جاگ گئے، اور فرمانے لگے، جو کچھ کیا کرتے تھے کرو، اور اسی طرح کرے جو سو جائے یا بھول جائے۔ اسی سفر میں رسول اللہ کی اونٹنی کہیں گم ہو گئی، ہم ڈھونڈنے کو نکلے تو دیکھا کہ ایک درخت میں نکیل اٹک گئی ہے اور وہ رکی کھڑی ہے۔ اسے پکڑ کر رسول اللہ کے پاس لائے، آپ سوار ہوئے اور ہم نے کوچ کیا۔ ناگہاں راستے میں ہی آپ پر وحی آنے لگی۔ وحی کے وقت آپ پر بہت دشواری ہوتی تھی، جب وحی ہٹ گئی تو رسول اللہ نے ہمیں بتلایا کہ آپ پر سورہ انا فتحنا یعنی سورہ فتح اتری ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوافل، تہجد وغیرہ میں اس قدر وقت لگاتے کہ پیروں پر برم چڑھ جاتا۔ تو آپ سے کہا گیا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف نہیں فرما دیے؟ رسول اللہ نے جواب دیا، کیا پھر میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار غلام بندہ نہ بنوں؟ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم اور مسند احمد کی ایک اور روایت میں ہے کہ یہ پوچھنے والی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا تھی۔ پس مبین سے مراد کھلی صریح صاف ظاہر ہے، اور فتح سے مراد صلح حدیبیہ ہے، جس کی وجہ سے بڑی خیر و برکت حاصل ہوئی، لوگوں میں امن و امان ہوا، مؤمن کافر میں بول چال شروع ہو گئی، علم اور ایمان کے پھیلنے کا موقع ملا۔ رسول اللہ کے اگلے پچھلے گناہوں کی معافی، یہ آپ کا خاصہ ہے جس میں کوئی اور آپ کا شریک نہیں۔ ہاں، بعض اعمال کے ثواب بھی الفاظ اوروں کے لیے بھی آئے ہیں۔ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی شرافت و عظمت ہے۔ آپ اپنے تمام کاموں میں بھلائی، استقامت اور اللہ کی فرما برداری پر مستقیم تھے، ایسے کہ اولین و آخرین میں سے کوئی بھی ایسا نہ تھا۔ آپ تمام انسانوں میں سب سے زیادہ اکمل انسان اور دنیا اور آخرت میں کل اولاد آدم کے سردار اور رہبر تھے۔ اور چونکہ رسول اللہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار اور سب سے زیادہ اللہ کے احکام کا لحاظ کرنے والے تھے، اسی لیے جب آپ کی اونٹنی آپ کو لے کر بیٹھ گئی تو آپ نے فرمایا، اسے یعنی میری اس اونٹنی کو ہاتھیوں کے روکنے والے اللہ نے روک لیا ہے۔ اس کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، آج یہ کفار مجھ سے جو مانگیں گے دوں گا، بشرط یہ کہ اللہ کی حرمت کی حق یعنی پامالی نہ ہو۔ یہ روایت بخاری کی ہے۔ پس جب رسول اللہ نے اللہ تعالیٰ کی مان لی، صلح کو قبول کر لیا، تو اللہ عز و جل نے فتح کی صورت اتاری اور دنیا اور آخرت میں اپنی نعمتیں رسول اللہ پر پوری کی، اور شرع عظیم اور دین قویم کی طرف آپ کی رہبری کی، اور آپ کے خشوع و خضوع کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلند و بالا کر دیا۔ آپ کی تواضع و فروتنی، عاجزی اور انکساری کے بدلے آپ کو عز و جاہ، مرتبہ و منصب عطا فرمایا، آپ کے دشمنوں پر آپ کو غلبہ دیا۔ چنانچہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس کو امام مسلم، مسند احمد اور امام ابن حبان اپنی صحیح میں لے کر آئے ہیں، کہ بندہ درگزر کرنے سے عزت میں بڑھ جاتا ہے، اور عاجزی اور انکساری کرنے سے بلندی اور عالی رتبہ حاصل کر لیتا ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ تو نے کسی کو جس نے تیرے بارے میں اللہ کی نافرمانی کی ہو ایسی سزا نہیں دی کہ تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے۔ والذی انزل السکینۃ فی قلوب المؤمنین لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم وللہ جنود السماوات والارض وکان اللہ علیما حکیما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. وہ اللہ ہی تو ہے جس نے مسلمانوں کے دلوں میں سکون و اطمینان ڈال دیا تاکہ اپنے ایمان کے ساتھ ہی ساتھ اور بھی ایمان میں بڑھ جائیں. آسمانوں اور زمین کے کل لشکر اللہ ہی کے ہیں اور اللہ تعالیٰ دانا ہے بحکمت ہے. انجام کار یہ ہے کہ مسلمان مردوں عورتوں کو ان جنتوں میں لے جائے جن کے نیچے چشمے بہ رہے ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے اور ان سے ان کے گناہ دور کر دیں گے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بہت بڑی کامیابی حاصل کر لینا ہے تاکہ منافق مردوں اور منافق عورتوں اور مشرک مردوں اور مشرکہ عورتوں کو عذاب کر لے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ بدگمانیاں رکھنے والے ہیں. دراصل انہی پر برائی کا پھیرا ہے. اللہ ان پر ناراض ہوئے اور انہیں لعنت کی اور ان کے لیے دوزخ تیار کی اور وہ بہت بری لوٹنے کی جگہ ہے. اور اللہ ہی کے لیے ہیں لشکر آسمانوں اور زمین کے اور اللہ غالب اور حکمت والے ہیں. سامعین اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. ایمان بڑھتا اور گھٹتا ہے. آیت میں سکینہ کے معنی ہے اطمینان رحمت اور وقار کے. فرمانے کے حدیبیہ والے دن جن با ایمان صحابہ رضی اللہ عنہم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مان لی اللہ نے ان کے دلوں کو مطمئن کر دیا اور ان کے ایمان اور بڑھ گئے. اس سے امام بخاری رحمہ اللہ وغیرہ ائمہ کرام نے استدلال کیا ہے کہ دلوں میں ایمان بڑھتا ہے اور اسی طرح گھٹتا بھی ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لشکروں کی کمی نہیں, وہ اگر چاہتے تو خود ہی کفار کو ہلاک کر دیتے, ایک فرشتے کو بھیج دیتے تو وہ ان سب کو بے نشان اور برباد کر دینے کے لیے بس تھا. لیکن اللہ نے اپنی حکمت بالغہ سے ایمانداروں کو جہاد کا حکم دیا جس میں اللہ کی حجت بھی پوری ہو جائے اور دلیل بھی سامنے آ جائے. اللہ کا کوئی کام علم و حکمت سے خالی نہیں ہوتا. اس میں ایک مصلحت یہ بھی ہے کہ ایمانداروں کو اپنی بہترین نعمتیں اس بہانے عطا فرمائے. پہلے یہ روایت گزر چکی ہے کہ صحابہ رضی اللہ عنہم نے جب رسول اللہ کو مبارکباد دی اور پوچھا کہ اللہ کے رسول ہمارے لیے کیا ہے, تو اللہ عز و جل نے یہ آیت اتاری کہ مؤمن مرد عورتیں جنتوں میں جائیں گے جہاں چپے چپے پر نہریں جاری ہیں اور جہاں وہ ابد الآباد تک رہیں گے. اور اس لیے بھی کہ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں اور ان کی برائیوں کو دور اور دفع کر دیں, انہیں ان کی برائیوں کی سزا نہ دیں بلکہ معاف فرما دیں, درگزر کریں, بخش دیں, پردہ ڈال دیں, رحم کریں اور ان کی قدردانی کریں. دراصل یہی اصل کامیابی ہے. جیسے کہ اللہ عز و جل نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 میں فرمایا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ الْآیَة, یعنی جو جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت میں پہنچا دیا گیا وہ مراد کو پہنچ گیا. پھر ایک اور وجہ اور غایت بیان کی جاتی ہے کہ اس لیے بھی کہ نفاق اور شرک کرنے والے مرد و عورت جو اللہ کے احکام میں بدزنی کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب رسول کے ساتھ برے خیال رکھتے ہیں کہ یہ ہیں ہی کتنے, آج نہیں تو کل ان کا نام و نشان مٹا دیا جائے گا, اس جنگ میں بچ گئے تو اور کسی لڑائی میں تباہ ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دراصل اس برائی کا دائرہ انہی منافقوں پر ہے, ان پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہے, یہ رحمت اللہ تعالیٰ سے دور ہیں, ان کی جگہ جہنم ہے اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے. دوبارہ اپنی قوت قدرت اور اپنے بندوں کے دشمنوں سے انتقام لینے کی طاقت کو اللہ تعالیٰ ظاہر فرماتے ہیں کہ آسمانوں اور زمینوں کے لشکر سب اللہ تعالیٰ ہی کے ہیں اور اللہ عز و جل زبردست ہیں, حکمت والے ہیں. اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا إِنَّ الَّذِينَ يُبَايِعُونَكَ إِنَّمَا يُبَايِعُونَ اللَّهَ يَدُ اللَّهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ فَمَن نَّكَثَ فَإِنَّمَا يَنكُثُ عَلَىٰ نَفْسِهِ وَمَن أَوْفَىٰ بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. یقیناً ہم نے آپ کو اے نبی اظہار حق کرنے والا اور خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے تاکہ اے مسلمانوں تم اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ اور ان کی مدد کرو اور ان کا ادب کرو
اور اللہ کی پاکی بیان کرو صبح اور شام. جو لوگ آپ سے اے نبی بیعت کرتے ہیں وہ یقیناً اللہ ہی سے بیعت کرتے ہیں، ان کے ہاتھوں پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے. پھر جو شخص عہد شکنی کرے وہ اپنے نفس پر ہی عہد شکنی کرتا ہے، اور جو شخص اس اقرار کو پورا کرے جو اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا ہے تو اسے ان قریب اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر دیں گے. سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. صلح حدیبیہ کا واقعہ احادیث کی روشنی میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں، ہم نے آپ کو اپنی مخلوق پر شاہد بنا کر، مومنوں کو خوشخبریاں سنانے والا بنا کر، کافروں کو ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. اس آیت کی پوری تفسیر سورہ احزاب میں گزر چکی ہے، تاکہ تم لوگ اللہ پر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، ان کی عظمت و احترام کرو، بزرگی اور پاکیزگی کو تسلیم کرو، اور اس لیے کہ تم اللہ تعالیٰ کی صبح شام تسبیح اور پاکی بیان کرو. پھر اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تکریم بیان فرماتے ہیں کہ جو لوگ اے نبی آپ سے بیعت کرتے ہیں وہ دراصل خود اللہ تعالیٰ سے ہی بیعت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 80 میں ارشاد فرمایا، مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، یعنی جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کا کہا مانا، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے، یعنی وہ ان کے ساتھ ہیں، ان کی باتیں سنتے ہیں، ان کا مکان دیکھتے ہیں، ان کے ظاہر و باطن کو جانتے ہیں. پس دراصل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ان سے بیعت لینے والے اللہ تعالیٰ ہی ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 میں فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین الآیۃ، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال خرید لیے ہیں اور ان کے بدلے میں جنت انہیں دے دی ہے. اور اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، مرتے ہیں اور مارتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا یہ سچا وعدہ تورات و انجیل میں بھی موجود ہے اور اس قرآن میں بھی. سمجھ لو کہ اللہ سے زیادہ سچے وعدے والا کون ہوگا. بس تمہیں اس خرید و فروخت پر خوش ہو جانا چاہیے، دراصل سچی کامیابی یہی ہے. ایک حدیث میں ہے، حجر اسود کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حجر اسود کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کھڑا کریں گے، اس کی دو آنکھیں ہوں گی جن سے دیکھے گا، اور زبان ہوگی جس سے بولے گا، اور جس نے اسے حق کے ساتھ بوسہ دیا ہے یعنی حالت ایمان میں اس کی گواہی دے گا. اسے بوسہ دینے والا دراصل اللہ تعالیٰ سے بیعت کرنے والا ہے. پھر رسول اللہ نے اسی آیت کی تلاوت کی. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، جو بیعت کے بعد عہد شکنی کرے اس کا وبال خود اسی پر ہوگا، اللہ کا وہ کچھ نہ بگاڑے گا، اور جو اپنی بیعت کو نبھا جائے وہ بڑا ثواب پائے گا. یہاں جس بیعت کا ذکر ہے وہ بیعت الرضوان ہے، جو ایک ببول کے درخت تلے حدیبیہ کے میدان میں ہوئی تھی. اس دن بیعت کرنے والے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تعداد 1300، 1400 یا 1500 تھی. ٹھیک یہ ہے کہ 1400 تھی. اس واقعے کی اب حدیث سے ملاحظہ ہوں، بخاری شریف میں ہے. صحابی کہتے ہیں، ہم اس دن یعنی بیعت الرضوان کے دن 1400 تھے. بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ نے اس پانی میں ہاتھ رکھا، پس آپ کی انگلیوں کے درمیان سے پانی کی سوتیں ابلنے لگی. یہ حدیث مختصر ہے. اس حدیث سے جس میں ہے کہ صحابہ سخت پیاسے ہوئے، پانی تھا نہیں، رسول اللہ نے انہیں اپنے ترکش میں سے ایک تیر نکال کر دیا، انہوں نے جا کر حدیبیہ کے کنویں میں اسے گاڑ دیا، اب تو پانی جوش کے ساتھ ابلنے لگا، یہاں تک کہ سب کو کافی ہو گیا. جابر رضی اللہ سے پوچھا گیا کہ اس روز آپ لوگ کتنے تھے؟ فرمایا 1400، لیکن اگر 100,000 بھی ہوتے تو پانی اس قدر تھا کہ سب کو کافی ہو جاتا. بخاری کی ایک اور روایت میں ہے کہ 1500 تھے. جابر رضی اللہ سے ایک روایت میں 1500 بھی مروی ہے. امام بیہقی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فی الواقع تھے تو 1500، اور یہی جابر رضی اللہ کا پہلا قول تھا. پھر آپ کو کچھ وہم سا ہو گیا اور 1400 فرمانے لگے. ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سوار 1500 تھے، لیکن آپ کی مشہور روایت 1400 کی ہے. اکثر راویوں اور اکثر سیرت نویس بزرگوں کا یہی قول ہے کہ 1400 تھے. ایک روایت میں ہے اصحاب شجرہ 1400 تھے، اور اس دن 8 حصہ مہاجرین کا مسلمان ہوا. یہ تمام روایات بخاری، مسلم اور مسند احمد وغیرہ کی ہیں. سیرت محمد ابن اسحاق میں ہے کہ حدیبیہ والے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 700 صحابہ کو لے کر زیارت بیت اللہ کے ارادے سے مدینہ منورہ سے چلے. قربانی کے 70 اونٹ بھی آپ کی ہمراہ تھے، ہر 10 اشخاص کی طرف سے ایک اونٹ. ہاں، جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ کے ساتھی اس دن 1400 تھے. ابن اسحاق اسی طرح کہتے ہیں، اور یہ ان کے اوہام میں شمار ہے. بخاری اور مسلم میں جو محفوظ ہے وہ یہ کہ 1000 کئی سو تھے،
جیسے ابھی آ رہا ہے انشاءاللہ تعالی. بیہقی کی دلائل النبوہ میں ہے کہ بیعت کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، عثمان آپ کے رسول کے کام کو گئے ہوئے ہیں، بس آپ نے خود اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر رکھا، گویا عثمان رضی اللہ عنہ کی طرف سے بیعت کی، بس عثمان رضی اللہ عنہ کے لیے رسول اللہ کا ہاتھ ان کے اپنے ہاتھ سے بہت افضل تھا. اس بیعت میں سب سے پہلے کرنے والے ابو سنان اسدی رضی اللہ عنہ تھے. انہوں نے سب سے آگے بڑھ کر فرمایا، اللہ کے رسول، ہاتھ پھیلائیے تاکہ میں بیعت کر لوں. رسول اللہ نے فرمایا، کس بات پر بیعت کرتے ہو؟ جواب دیا، جو آپ کے دل میں ہو اس پر. آپ کے والد کا نام وہب تھا. صحیح بخاری میں نافع رحمہ اللہ سے مرضی ہے کہ لوگ کہتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ کے لڑکے عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اپنے والد سے پہلے اسلام قبول کیا. دراصل واقعہ یوں نہیں، بات یہ کہ حدیبیہ والے سال عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے صاحبزادے عبداللہ رضی اللہ عنہ کو ایک انصاری کے پاس بھیجا کہ جا کر اپنا گھوڑا لے آؤ. اس وقت رسول اللہ لوگوں سے بیعت لے رہے تھے. عمر رضی اللہ عنہ کو اس کا علم تھا. یہ اپنے طور پر پوشیدگی سے لڑائی کی تیاریاں کر رہے تھے. عبداللہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ رسول اللہ کے ہاتھ پر بیعت ہو رہی ہے، تو یہ تو بیعت سے مشرف ہوئے. پھر گھوڑا لینے گئے اور گھوڑا لا کر عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لے رہے ہیں. اب فاروق اعظم عمر رضی اللہ عنہ آئے اور رسول اللہ کے ہاتھ پر بیعت کی. اس بنا پر لوگ کہتے ہیں کہ بیٹے کا اسلام باپ سے پہلے کا ہے. بخاری کی دوسری روایت میں ہے کہ لوگ الگ الگ درختوں تلے آرام کر رہے تھے، جو عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ ہر ایک کی نگاہیں رسول اللہ پر ہیں اور لوگ آپ کو گھیرے ہوئے ہیں. عبداللہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، جاؤ ذرا دیکھو تو کیا ہو رہا ہے. یہ آئے، دیکھا کہ بیعت ہو رہی ہے تو بیعت کر لی. پھر جا کر عمر رضی اللہ عنہ کو خبر کی. چنانچہ آپ بھی فوراً آئے اور بیعت سے مشرف ہوئے. صحیح مسلم میں ہے، جابر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ جب ہم نے بیعت کی، اس وقت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آپ کا ہاتھ تھامے ہوئے تھے اور آپ ایک ببول کے درخت تلے تھے. صحیح مسلم کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ ماقل ابن یسار رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ایک موقع پر درخت کی ایک جھکی ہوئی شاخ کو آپ کے سر سے اوپر کو اٹھا کر میں تھامے ہوئے تھا. ہم نے آپ سے موت پر بیعت نہیں کی بلکہ نہ بھاگنے پر. صحیح بخاری نیز مسلم کی ایک روایت میں یوں ہے کہ سلمہ ابن اقوا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم نے مرنے پر بیعت کی تھی. آپ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ بیعت کر کے میں ہٹ کر ایک طرف کو کھڑا ہو گیا تو رسول اللہ نے مجھ سے فرمایا، سلمہ، تم بیعت نہیں کرتے. میں نے کہا، اللہ کے رسول، میں نے تو بیعت کر لی. رسول اللہ نے فرمایا، خیر، آؤ بیعت کرو. چنانچہ میں نے قریب جا کر پھر بیعت کی. یہ روایت بخاری کی ہے. حدیبیہ کا وہ کنواں جس کا ذکر اوپر گزرا، صرف اتنے پانی کا تھا کہ 50 بکریاں بھی آسودہ نہ ہو سکے. آپ فرماتے ہیں کہ دوبارہ بیعت کر لینے کے بعد آپ نے جو دیکھا تو معلوم ہوا کہ میں بے سفر ہوں، تو آپ نے مجھے ایک ڈھال عنایت فرمائی. پھر لوگوں سے بیعت لینی شروع کر دی. پھر آخری مرتبہ میری طرف دیکھ کر فرمایا، سلمہ، تم بیعت نہیں کرتے. میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، پہلی مرتبہ جن لوگوں نے بیعت کی میں نے ان کے ساتھ ہی بیعت کی تھی، پھر بیچ میں دوبارہ بیعت کر چکا. رسول اللہ نے فرمایا، اچھا، پھر صحیح. چنانچہ اس آخری جماعت کے ساتھ بھی میں نے بیعت کی. آپ نے پھر میری طرف دیکھ کر فرمایا، سلمہ، تمہیں ہم نے جو ڈھال دی تھی وہ کیا ہوئی؟ میں نے کہا، اللہ کے رسول، عامر سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے دیکھا کہ اس کے پاس دشمن کا وار روکنے کو کوئی چیز نہیں، میں نے وہ ڈھال انہیں دے دی. تو رسول اللہ ہنسے اور فرمایا، تم ہی اس شخص کی طرح ہو جس نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، میرے پاس کسی ایسے کو بھیج دیجیے جو مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہو. پھر اہل مکہ نے صلح کی، تحریک کی، آمد و رفت ہوئی اور صلح ہو گئی. میں طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کا خادم تھا. ان کے گھوڑے کی اور ان کی خدمت کیا کرتا تھا. وہ مجھے کھانے کو دے دیتے تھے. میں تو اپنا گھر بار، بچے، مال و دولت سب اللہ کی راہ میں چھوڑ کر ہجرت کر کے چلا آیا تھا. جب صلح ہو چکی، ادھر کے لوگ ادھر ادھر کے ادھر آنے لگے، تو میں ایک درخت تلے جا کر کانٹے وغیرہ ہٹا کر اس کی جڑ سے لگ کر سو گیا. اچانک مشرکین مکہ میں سے 4 شخص وہیں آئے اور رسول اللہ کی شان میں کچھ گستاخانہ کلمات سے آپس میں باتیں کرنے لگے. مجھے برا معلوم ہوا. میں وہاں سے اٹھ کر دوسرے درخت تلے چلا گیا. ان لوگوں نے اپنے ہتھیار اتارے، درخت پر لٹکا کر وہاں لیٹ گئے. تھوڑی دیر گزری ہوگی جو میں نے سنا کہ وادی کے نیچے کے حصے سے کوئی منادی ندا لگا رہا ہے کہ اے مہاجر بھائیوں، دوہیم قتل کر دیے گئے.
میں نے جھٹ سے تلوار تانی اور اسی درخت تلے گیا جہاں وہ چاروں مشرکین سوئے ہوئے تھے. جاتے ہی پہلے تو ان کے ہتھیار قبضے میں کیے اور اپنے ایک ہاتھ میں انہیں دبا کر دوسرے ہاتھ سے تلوار تول کر ان سے کہا، سنو، اس رب کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دی ہے، تم میں سے جس نے بھی سر اٹھایا میں اس کا سر قلم کر دوں گا. جب وہ اسے مان چکے میں نے کہا، اٹھو اور میرے آگے آگے چلو. چنانچہ ان چاروں کو لے کر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. ادھر میرے چچا عامر رضی اللہ عنہ بھی مقرز نامی عبلداد کے ایک مشرک کو گرفتار کر کے لائے، اور بھی اسی طرح کے 70 مشرکین رسول اللہ کی خدمت میں حاضر کیے گئے تھے. رسول اللہ نے ان کی طرف دیکھا اور فرمایا، انہیں چھوڑ دو، برائی کی ابتدا ابھی انہی کے سر رہے اور پھر اس کی تکرار کے ذمہ دار بھی یہی رہیں. چنانچہ سب کو رہا کر دیا گیا. اسی کا بیان سورہ فتح کی آیت نمبر 24 وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ میں ہے. یہ روایت صحیح مسلم کی ہے. صحیح بخاری اور مسلم میں ہے کہ سعید بن مسیب رحمہ اللہ کے والد بھی اس موقع پر رسول اللہ کے ساتھ تھے. آپ کا بیان ہے کہ اگلے سال جب ہم حج کو گئے تو اس درخت کی جگہ ہم پر پوشیدہ رہی. ہم نہ معلوم کر سکے کہ جس جگہ رسول اللہ کے ہاتھ پر ہم نے بیعت کی تھی، اب اگر تم پر یہ پوشیدگی کھل گئی ہو تو تم جانو. صحیح بخاری کی ایک اور روایت میں جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اس وقت رسول اللہ نے فرمایا، آج زمین پر جتنے ہیں ان سب میں افضل تم لوگ ہو. آپ فرماتے ہیں، اگر میری آنکھیں ہوتی تو میں تمہیں اس درخت کی جگہ دکھا دیتا. مسند احمد سنن ابی داؤد اور ترمذی میں ہے کہ سفیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس جگہ کی تعیین میں بڑا اختلاف ہے. رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جن لوگوں نے اس بیعت میں شرکت کی ہے ان میں سے کوئی بھی جہنم میں نہیں جائے گا. مسند احمد نے صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، کون ہے جو سنیت المرار پر چڑھ جائے اس سے وہ دور ہو جائے گا جو بنی اسرائیل سے دور ہوا. پس سب سے پہلے قبیلہ بنو خزرج کے ایک صحابی اس پر چڑھ گئے، پھر تو اور لوگ بھی پہنچ گئے. پھر آپ نے فرمایا، تم سب بخشے جاؤ گے مگر سرخ اونٹ والا. ہم اس کے پاس آئے اور اس سے کہا، تیرے لیے رسول اللہ سے استغفار طلب کرے. تو اس نے جواب دیا کہ اللہ کی قسم، مجھے میرا اونٹ مل جائے تو میں زیادہ خوش ہوں گا بنسبت اس کے کہ تمہارے صاحب میرے لیے استغفار کرے. یہ شخص اپنا گم شدہ اونٹ ڈھونڈ رہا تھا. صحیح مسلم میں ہے کہ ام المؤمنین حفصہ بنت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما نے جب رسول اللہ کی زبانی یہ سنا کہ اس بیعت والے دوزخ میں داخل نہیں ہوں گے تو کہاں ہوں گے. رسول اللہ نے انہیں روک دیا تو ام المؤمنین نے سورہ مریم کی آیت نمبر 71 پڑھی، وَإِن مِنكُم إِلَّا وَارِدُهَا، یعنی تم میں سے ہر شخص کو اس پل صراط پر سے پار ہونا پڑے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے بعد ہی فرمانے باری ہے، یعنی آیت نمبر 72 میں ہے، ثم ننجی الذین اتقوا، یعنی پھر ہم تقوی والوں کو نجات دیں گے اور ظالم مشرکین اور کفار کو گھٹنوں کے بل اسی جہنم میں گرا دیں گے. صحیح مسلم میں ہے، حافظ ابن ابی بلتعہ رضی اللہ عنہ کے غلام حافظ کی شکایت لے کر رسول اللہ کے پاس آئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، حافظ ضرور جہنم میں جائیں گے. رسول اللہ نے سن کر فرمایا، تو جھوٹا ہے، وہ جہنمی نہیں، وہ بدر میں اور حدیبیہ میں موجود رہے ہیں. ان بزرگ صحابہ کرام کی ثنا بیان ہو رہی ہے کہ یہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے. اس بیعت کو توڑنے والا اپنا ہی نقصان کرنے والا ہے اور اسے پورا کرنے والا بڑے اجر کا مستحق ہے. جیسے اللہ نے سورہ فتح کی آیت نمبر 18 میں فرمایا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اتایا، یعنی اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے راضی ہو گئے جبکہ انہوں نے درخت تلے اے نبی آپ سے بیعت کی. ان کے دلی ارادوں کو اللہ نے جان لیا، پھر ان پر دل جمعی نازل فرمائی اور قریب کی فتح سے انہیں سرفراز فرمایا. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا، يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا، وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. جو بدوی جہاد کے لوگ پیچھے چھوڑ دیے گئے تھے وہ اب آپ سے اے نبی کہیں گے کہ ہم اپنے مالوں اور بال بچوں میں لگے رہ گئے، بس آپ ہمارے لیے مغفرت طلب کیجیے. یہ لوگ اپنی زبانوں سے وہ کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہے. آپ جواب دیجیے کہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی چیز کا بھی اختیار کون رکھتا ہے؟ اگر وہ اللہ تعالیٰ تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو یا تمہیں کوئی نفع دینا چاہے تو، بلکہ تم جو کچھ کر رہے ہو اس سے اللہ تعالیٰ خوب باخبر ہیں. نہیں بلکہ تم نے تو یہ گمان کر رکھا تھا کہ پیغمبر اور مسلمانوں کا اپنے گھروں کی طرف لوٹ آنا قطعا ناممکن ہے، اور یہی خیال تمہارے دلوں میں رچ گیا تھا اور تم نے برا گمان کر رکھا تھا. دراصل تم لوگ ہو بھی ہلاکت والے. جو شخص اللہ پر اور اللہ کے رسول پر ایمان نہ لائے تو ہم نے ہی ایسے کافروں کے لیے دہکتی آگ تیار کر رکھی ہے. زمین و آسمان کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے، جسے چاہے بخشے اور جسے چاہے عذاب کرے. اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے مہربان ہیں. سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. منافقوں کے ہیلے بہانے. جو اعراب لوگ جہاد سے جی چرا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ کر موت کے ڈر کے مارے گھر سے نہ نکلے تھے اور جانتے تھے کہ کفر کی زبردست طاقت ہمیں چکنا چور کر دے گی، اور جو اتنی بڑی جماعت سے ٹکر لینے گئے ہیں یہ تباہ ہو جائیں گے، بال بچوں سے ترس جائیں گے، وہی کاٹ ڈالے جائیں گے. جب انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول ماں اپنی پاک باز مجاہدین صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی جماعت کے ہنسی خوشی واپس آ رہے ہیں تو اپنے دل میں مسودے گاٹنے لگے کہ اپنی مشیخت بنی رہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی سے خبردار کر دیا کہ یہ بد باطن منافق لوگ آ کر اپنے ضمیر کے خلاف اپنی زبان کو حرکت دیں گے اور عذر پیش کریں گے کہ اے اللہ کے رسول، بال بچوں اور کام کاج وغیرہ کو چھوڑ کر آپ کے ساتھ جہاد میں نکلنا نہ ہوا، ورنہ ہم تو ہر طرح تابع فرمان ہیں، ہماری جان تک حاضر ہے. اپنی مزید ایمانداری کے اظہار کے لیے یہ بھی منافق کہہ دیں گے کہ آپ ہمارے لیے استغفار کیجئے. تو اے نبی، آپ انہیں جواب دے دینا کہ تمہارا معاملہ اللہ تعالیٰ کی سپرد ہے، وہ دلوں کے بھید سے واقف ہے. اگر وہ تمہیں نقصان پہنچائے تو کون ہے جو اسے دفع کر سکے، اور اگر اللہ تعالیٰ تمہیں نفع دینا چاہے تو کون ہے جو اسے روک سکے؟ تصنع اور بناوٹ سے تمہاری ایمانداری اور نفاق سے اللہ تعالیٰ بخوبی واقف ہیں. ایک ایک عمل سے اللہ تعالیٰ باخبر ہے. اللہ پر کوئی چیز مخفی اور پوشیدہ نہیں. دراصل تمہارا پیچھے رہ جانا کسی عذر کے باعث نہ تھا بلکہ بطور نافرمانی کے ہی تھا. صاف طور پر تمہارا نفاق اس کا باعث تھا. تمہارے دل ایمان سے خالی ہیں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں بھلائی کا یقین نہیں، اس وجہ سے تمہاری جانیں تم پر گرا ہیں. تم اپنی نسبت تو کیا بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رسول کی نسبت بھی یہی خیال کرتے تھے کہ یہ قتل کر دیے جائیں گے، ان کی بھوسی اڑ جائے گی، ان میں سے ایک بھی نہ بچ سکے گا جو ان کی خبر تو لا کر دے. ان بد خیالیوں نے تمہیں نامرد بنا رکھا تھا. تم دراصل برباد شدنی لوگ ہو. کہا گیا ہے کہ بورن لغت امان ہے. جو شخص اپنا عمل خالص نہ کرے، اپنا عقیدہ مضبوط نہ بنا لے، اسے اللہ تعالیٰ دوزخ کی آگ میں عذاب کریں گے، گو دنیا میں وہ بخلاف اپنے باطن کے ظاہر کرتے رہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ملک، اپنی شہنشاہی اور اپنے اختیارات کا بیان فرماتے ہیں کہ مالک و متصرف اللہ تعالیٰ ہی ہے، بخشش اور عذاب پر قادر وہی ہے، لیکن ہے وہ غفور اور رحیم. جو بھی اللہ کی طرف جھکے وہ اللہ اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، اور جو اللہ کے دروازے کو کھٹکھٹائے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنا دروازہ کھول دیتے ہیں، خواہ کتنے ہی گناہ کیے ہوں. جب توبہ کرے اللہ قبول فرما لیتے ہیں اور گناہ بخش دیتے ہیں، بلکہ رحم اور مہربانی سے پیش آتے ہیں. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. جب تم غنیمتیں لینے جانے لگو گے تو جھٹ سے یہ پیچھے تھوڑے ہوئے لوگ کہنے لگیں گے
کہ ہمیں بھی اپنے ساتھ چلنے کی اجازت دیجیے، چاہتے ہیں کہ اللہ کے کلام کو بدل دیں۔ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ پہلے ہی فرما چکے ہیں کہ تم ہرگز ہماری پیروی نہ کرو گے۔ وہ اس کا جواب دیں گے، نہیں نہیں، بلکہ تم ہم سے حسد کرتے ہو۔ اصل بات یہ ہے کہ ان میں سمجھ بہت ہی کم ہے۔ سامعین الرسالت کی تفصیل سماعت کیجئے۔ خیبر کی غنیمت اہل حدیبیہ کے لیے۔ ارشاد الہی ہے کہ جن بدوی لوگوں نے حدیبیہ میں اللہ کے رسول کا اور صحابہ کا ساتھ نہ دیا، وہ جب رسول اللہ کو اور ان صحابہ کو خیبر کی فتح کے موقع پر مال غنیمت سمیٹنے کے لیے جاتے ہوئے دیکھیں گے تو آرزو کریں گے کہ ہمیں بھی اپنے ساتھ لے لو۔ مصیبت کو دیکھ کر تو پیچھے ہٹ گئے، راحت کو دیکھ کر شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ انہیں ہرگز ساتھ نہ لینا۔ جب یہ جنگ سے جی چرائے تو پھر غنیمت میں حصہ کیوں لیں؟ اللہ تعالیٰ نے خیبر کی غنیمتوں کا وعدہ اہل حدیبیہ سے کیا ہے، نہ کہ ان سے جو کٹھن وقت کھٹ جائیں اور آرام کے وقت مل جائیں۔ ان کی چاہت ہے کہ کلام الہی کو بدل دیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے تو صرف حدیبیہ کی حاضری والوں سے وعدہ کیا، تو یہ منافق چاہتے ہیں کہ باوجود اپنی غیر حاضری کے اللہ تعالیٰ کی اس وعدے میں مل جائیں تاکہ وہ بھی بدلا ہوا ثابت ہو جائے۔ ابن زید رحمہ اللہ کہتے ہیں مراد اس سے اللہ تعالیٰ کا سورۃ توبہ میں آیت نمبر 83 میں ارشاد فرمانا ہے، فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ أَدَاءً، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ ان منافقوں میں سے کسی گروہ کی طرف واپس لے جائے اور وہ آپ سے جہاد کے لیے نکلنے کی اجازت مانگے تو آپ ان سے کہہ دینا کہ تم سرے سے میرے ساتھ ہرگز نہ نکلو اور میرے ساتھ ہو کر کسی دشمن سے نہ لڑو۔ تم وہی ہو کہ پہلی مرتبہ ہم سے پیچھے رہ جانے میں ہی خوش رہے، بس اب ہمیشہ بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ ہی بیٹھے رہو۔ لیکن اس قول میں نظر ہے، اس لیے کہ یہ آیت سورہ براءت کی ہے جو غزوہ تبوک کے بارے میں نازل ہوئی ہے، اور غزوہ تبوک حدیبیہ کے بہت بعد کا ہے۔ ابن جریج رحمہ اللہ کا قول ہے کہ مراد اس سے ان منافقوں کا مسلمانوں کو بھی اپنے ساتھ ملا کر جہاد سے باز رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انہیں ان کی اس آرزو کا جواب دیجئے اے نبی کہ تم اے منافق ہمارے ساتھ چلنا چاہو۔ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ یہ وعدہ اہل حدیبیہ سے کر چکے ہیں، اس لیے تم ہمارے ساتھ نہیں چل سکتے۔ اب وہ تانا دیں گے کہ اچھا، ہمیں معلوم ہو گیا تم ہم سے جلتے ہو، نہیں چاہتے کہ غنیمت کا حصہ تمہارے سوا کسی اور کو ملے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، دراصل یہ ان کی ناسمجھی ہے اور اسی ایک پر کیا موقف ہے، یہ لوگ سراسر بے سمجھ ہیں۔ قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما۔ اگر تم پیچھے رہے ہوئے بدیوں سے کہہ دو کہ عنقریب تم ایک سخت جنگجو قوم کی طرف بلائے جاؤ گے کہ تم ان سے لڑو یا وہ مسلمان ہو جائیں، بس اگر تم اطاعت کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہت بہتر بدلہ دیں گے، اور اگر تم نے منہ پھیر لیا جیسا کہ اس سے پہلے تم منہ پھیر چکے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں دردناک عذاب دیں گے۔ اندھے پر کوئی حرج نہیں اور نہ لنگڑے پر کوئی حرج ہے اور نہ بیمار پر کوئی حرج ہے۔ جو کوئی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرے اسے اللہ ایسی جنتوں میں داخل کریں گے جس کے درختوں تلے چشمے جاری ہیں، اور جو منہ پھیر لے اسے دردناک سزا کریں گے۔ سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ سخت جنگجو قوم کون سی ہے؟ وہ سخت لڑاکا قوم جن سے لڑنے کی طرف یہ بلائے جائیں گے کون سی قوم ہے؟ اس میں کئی اقوال ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس سے مراد قبیلہ حوازن ہے، دوسرے یہ کہ اس سے مراد قبیلہ ثقیف ہے، تیسرے یہ کہ اس سے مراد قبیلہ بنو حنیف ہے، چوتھے یہ کہ اس سے مراد اہل فارس ہیں، پانچویں یہ کہ اس سے مراد رومی ہے، چھٹے یہ کہ اس سے مراد بت پرست ہیں۔ بات فرماتے ہیں اس سے مراد کوئی خاص قبیلہ یا گروہ نہیں بلکہ مطلق جنگجو قوم مراد ہے جو ابھی تک مقابلے میں نہیں آئی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت سے فرماتے ہیں اس سے مراد کرد لوگ ہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی وغیرہ میں ایک مرفوع حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت قائم نہ ہوگی جب تک کہ تم ایک ایسی قوم سے نہ لڑ لو
جن کی آنکھیں چھوٹی چھوٹی ہوں گی اور ناک بیٹھی ہوئی ہوگی، ان کے منہ مثل تہ بتہ ڈھالوں کے ہوں گے۔ صحیح مسلم اور ابن ماجہ میں ہے کہ سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد ترک کے لوگ ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ تمہیں ایک قوم سے جہاد کرنا پڑے گا جن کی جوتیاں بالوں دار ہوں گی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس سے مراد کرد کے لوگ ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ان سے جہاد و قتال تم پر مشروع کر دیا گیا ہے اور یہ حکم باقی رہے گا، رب تعالیٰ ان پر تمہاری مدد کریں گے، یا یہ کہ وہ خود بخود بغیر لڑے بھیڑے دین اسلام قبول کر لیں گے۔ پھر ارشاد ہے اگر تم مان لو گے اور جہاد کے لیے اٹھ کھڑے ہو جاؤ گے اور حکم کی بجا آوری کرو گے، تمہیں بہت ساری نیکیاں ملیں گی، اور اگر تم نے وہی کیا جو حدیبیہ کے موقع پر کیا تھا، یعنی مزدلی سے بیٹھے رہے، جہاد میں شرکت نہ کی، احکام کی تعمیل سے جی چرایا، تو تمہیں المناک عذاب ہوگا۔ پھر جہاد کے ترک کرنے کے جو صحیح عذر ہیں ان کا بیان ہو رہا ہے۔ بس دو عذر تو وہ بیان فرمائے جو لازمی ہیں، یعنی اندھا پن اور لنگڑا پن، اور ایک عذر وہ بیان فرمایا جو عارضی ہے اور وقتیہ ہے، جیسے بیماری کے چند دن رہی پھر چلی گئی، بس یہ بھی اپنی بیماری کے زمانے میں معذور رہے، ہاں تندرست ہونے کے بعد یہ معذور نہیں۔ پھر جہاد کی ترغیب دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ رسول کا فرما بردار جنتی ہے، اور جو جہاد سے بے رغبتی کرے اور دنیا کی طرف سراسر متوجہ ہو جائے، معاذ کے پیچھے، معاذ یعنی آخرت کی زندگی میں لوٹ کر وہاں کام آنے والی نیکیوں کو بھلا دے، اس کی سزا دنیا میں ذلت اور آخرت میں دکھ کی مار ہے۔ اللہ غیر معذور مسلمانوں کو اس بات کی توفیق بخشے کہ وہ اللہ کی راہ میں اللہ کے دشمنوں اور اللہ کے باغی بندوں سے جدال اور قتال کریں۔ آمین۔ لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما۔ يقينا اللہ تعالیٰ مؤمنوں سے خوش ہو گئے جبکہ وہ درخت تلے اے نبی آپ سے بیعت کر رہے تھے، ان کے دلوں میں جو تھا اسے اللہ نے معلوم کر لیا اور ان پر اطمینان نازل فرمایا اور انہیں قریب کی فتح عنایت فرمائی اور بہت سی غنیمتیں جنہیں وہ حاصل کریں گے۔ اللہ تعالی غالب ہیں، حکمت والے ہیں۔ سامعین عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ حدیبیہ میں ببول کا مبارک درخت۔ پہلے یہ بیان گزر چکا ہے کہ یہ بیعت کرنے والے 1400 کی تعداد میں صحابہ تھے رضی اللہ عنہم، اور یہ درخت ببول کا تھا جو حدیبیہ کے میدان میں تھا۔ صحیح بخاری ہے کہ عبدالرحمن رحمہ اللہ تابعی نے جب وہ حج کو گئے تو دیکھا کہ کچھ لوگ ایک جگہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ پوچھا کہ کیا بات ہے تو جواب ملا کہ یہ وہی درخت ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت الرضوان ہوئی تھی، یعنی درخت تلے 1400 صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے رسول اللہ کی حج بیعت کی تھی۔ عبدالرحمن رحمہ اللہ نے واپس آ کر یہ قصہ دوسرے تابعی سعید بن المسیب رحمہ اللہ سے بیان کیا تو سعید نے فرمایا میرے والد مسیب رضی اللہ عنہ بھی ان بیعت کرنے والوں میں تھے۔ ان کا بیان ہے کہ بیعت کے دوسرے سال ہم وہاں گئے لیکن ہم سب کو بلا دیا گیا، وہ درخت ہمیں نہ ملا۔ پھر سعید رحمہ اللہ فرمانے لگے تعجب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے والے تھے اس جگہ کو نہ پا سکے، انہیں معلوم نہ ہو، لیکن اے لوگو تم اسے جان لو، گویا تم اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ جاننے والے ہو، ایسا ہرگز نہیں اور نہ ایسا کبھی ہو سکتا ہے۔ اس حدیث میں اس بات کی دلیل بھی ہے کہ لوگ جو الگ الگ زمانوں میں، الگ الگ دنوں میں اور الگ الگ جگہوں پر جو نت نئی عبادت کے خود ساختہ طریقے گھڑ کر ان کی پابندی کر لیتے ہیں، اس کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں، اور ایسی نئی بدعات کی جس پر صحابہ کرام کاربن نہ رہے ہوں، ایک مسلمان امتی کے لیے ان کا اختیار کرنا ہرگز جائز نہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان کی دلی صداقت، نیت، وفا اور ماننے کی عادت کو اللہ تعالیٰ نے معلوم کر لیا، بس ان کے دلوں میں اطمینان ڈال دیا اور قریب کی فتح انعام فرمائی۔ یہ فتح وہ صلح ہے جو حدیبیہ کے میدان میں ہوئی، جس سے عام بھلائی حاصل ہوئی اور جس کے قریب ہی خیبر فتح ہوا، پھر تھوڑے زمانے کے بعد مکہ بھی فتح ہو گیا، پھر اور قلعے اور علاقے بھی فتح ہوتے چلے گئے، اور وہ عزت و نصرت، فتح و ظفر، اقبال و رفعت حاصل ہوئی کہ دنیا انگشت بلندان حیران و پریشان ہو گئی۔ اسی لیے فرمایا کہ بہت سی غنیمتیں عطا فرمائیں گے، سچے غلبے والے اور کامل حکمت والے اللہ ہی ہیں۔
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا اور اللہ تعالیٰ نے تم سے اے مسلمانوں بہت سی غنیمتوں کا وعدہ کیا ہے جنہیں تم حاصل کرو گے بس یہ تو تمہیں جلدی ہی عطا فرما دی اور لوگوں کے ہاتھ تم سے روک دیے تاکہ مؤمنوں کے لیے یہ ایک نمونہ ہو جائے اور تاکہ وہ تمہیں سیدھی راہ چلائے اور تمہیں اور غنیمتیں بھی دے جن پر اب تک تم نے قابو نہیں پایا اللہ تعالیٰ نے انہیں قابو میں رکھا ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور اگر تم سے کافر جنگ کرتے تو البتہ پیر دکھا کر بھاگتے پھر نہ تو کوئی کارساز پاتے نہ مددگار اللہ تعالیٰ کے اس قاعدے کے مطابق جو پہلے سے چلا آیا ہے آپ اے نبی کبھی بھی اللہ کے قاعدے کو بدلتا ہوا نہ پائیں گے وہی اللہ تو ہے جس نے خاص مکے میں کافروں کے ہاتھوں کو تم سے اے مسلمانوں اور تمہارے ہاتھوں کو ان سے یعنی کفار سے روک لیا اس کے بعد کہ اللہ نے تمہیں ان پر فتح یاب کر دیا تھا تم جو کچھ کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہے ہیں سامعین ولایتوں کی تفصیل سے بات کیجیے معاہدہ حدیبیہ کی دفعات اور کافروں کا اشتعال ان بہت سی غنیمتوں سے مراد رسول اللہ کے زمانے اور آج کے بعد کے زمانے کی سب غنیمتیں ہیں جلدی کی غنیمت سے مراد خیبر کی غنیمت ہے اور حدیبیہ کی صلح ہے اللہ تعالیٰ کا ایک احسان یہ بھی ہے کہ کفار کے بد ارادوں کو اللہ نے پورے نہ ہونے دیا نہ مکے کے کافروں کے نہ ان منافقوں کے جو آپ کے ساتھ اے نبی پیچھے مدینے میں رہے تھے نہ یہ تم پر حملہور ہو سکے نہ وہ تمہارے بال بچوں کو کچھ ستا سکے یہ اس لیے کہ مسلمان اس سے عبرت حاصل کریں اور جان لیں کہ اصل حافظ و ناصر اللہ ہی ہے پس دشمنوں کی کثرت اپنی قلت سے ہمت نہ ہاریں اور یہ بھی یقین کر لیں کہ ہر کام کی انجام کا علم اللہ ہی کو ہے بندوں کے حق میں بہتری یہی ہے کہ وہ اللہ کے فرمان پر عمل پیرا رہیں اور اسی میں اپنی خیریت سمجھیں گو وہ فرمان بظاہر ہر خلاف طبع ہو بہت ممکن ہے کہ تم جسے ناپسند رکھتے ہو وہی تمہارے حق میں بہتر ہو وہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری حکم بجاوری اور اتباع رسول اور سچی جان نثاری کے عوض راہ مستقیم دکھائیں گے اور دیگر غنیمتیں اور فتح مندیاں بھی عطا فرمائیں گے جو تمہارے بس کی نہیں لیکن اللہ تعالیٰ خود تمہاری مدد کریں گے اور ان مشکلات کو تم پر آسان کر دیں گے سب چیزیں اللہ کے بس میں ہیں وہ اپنا ڈر رکھنے والے بندوں کو ایسی جگہ سے روزیاں پہنچاتے ہیں جو کسی کے خیال میں تو کیا خود ان کے اپنے خیال میں بھی نہ ہو اس غنیمت کے مراد خیبر کی غنیمت ہے جس کا وعدہ صلح حدیبیہ میں پنہا تھا یا مکے کی فتح ہے یا فارس و روم کے مال ہیں یا وہ تمام فتوحات ہیں جو قیامت تک مسلمانوں کو حاصل ہوں گی پھر اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو خوشخبری سناتے ہیں کہ وہ کفار سے مرعوب اور خوف زدہ نہ ہوں اگر کافر مقابلے پر آئے تو اللہ اپنے رسول اور مسلمانوں کی مدد کریں گے اور ان بے ایمان کفار و مشرکین کو شکست پاش دیں گے یہ لوگ پیٹ دکھائیں گے اور منہ پھیر لیں گے اور کوئی والی اور مددگار بھی انہیں نہ ملے گا اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول سے لڑنے کے لیے آئے ہیں اور اللہ کے ایماندار بندوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں پھر آگے اللہ فرماتے ہیں یہی اللہ تعالیٰ کی عادت ہے کہ جب کفر و ایمان کا مقابلہ ہو ایمان کو کفر پر غالب کرتے ہیں اور حق کو ظاہر کر کے باطل کو دبا دیتے ہیں جیسے کہ بدر والے دن بہت سے کافروں کو جو با سامان اور ہتھیار سے لیس تھے چند مسلمانوں کے مقابلے میں جو بے سر و سامان تھے شکست پاش دی پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں میرے اس احسان کو بھی نہ بھولو کہ میں نے مشرکوں کے ہاتھ تم تک نہ پہنچنے دیے اور تمہیں بھی مسجد حرام کے پاس لڑنے سے روک دیا اور تم نے ان میں صلح کرا دی جو دراصل تمہارے حق میں سراسر بہتری ہے کیا دنیا کے اعتبار سے کیا آخرت کے اعتبار سے وہ حدیث یاد ہوگی جو اسی صورت کی تفسیر میں بروایت سلمہ ابن الاقوى رضی اللہ عنہ گزر چکی ہے یعنی مسلم احمد نے صحیح مسلم وغیرہ کی روایت کہ جب 70 کافروں کو باندھ کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ کی خدمت حضرت میں پیش کیا تو رسول اللہ نے فرمایا انہیں جانے دو ان کی طرف سے ہی ابتدا ہوئی
اور انہی کی طرف سے دوبارہ شروع ہو. اسی بابت یہ آیت اتری. مسند احمد میں ہے کہ 80 کافر ہتھیاروں سے آراستہ جب جبل تنعیم کی طرف سے چھپ چھپاتے موقع پا کر اتر آئے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غافل نہ تھے. آپ نے فوراً لوگوں کو آگاہ کر دیا، سب گرفتار کر لیے گئے اور رسول اللہ کے سامنے پیش کیے گئے. رسول اللہ نے ازراہ مہربانی ان کی خطا معاف فرما دی اور سب کو چھوڑ دیا. اسی کا بیان اس آیت میں ہے. یہ حدیث مسلم، ابو داؤد، ترمذی اور نسائی میں بھی ہے. عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ مزنی فرماتے ہیں، جس درخت کا ذکر قرآن میں ہے اس کے نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ہم لوگ بھی آپ کے ارد گرد تھے. اس درخت کی شاخیں رسول اللہ کی کمر سے لگ رہی تھیں. علی رضی اللہ عنہ اور سہیل ابن عمر آپ کے سامنے تھے. رسول اللہ نے علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھو. اس پر سہیل ابن عمر جو مشرک تھے، انہوں نے رسول اللہ کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، ہم رحمان اور رحیم کو نہیں جانتے. ہمارے اس صلح نامے میں ہمارے دستور کے مطابق لکھوائیے. پس رسول اللہ نے فرمایا، بسمک اللہم لکھ لو. پھر لکھا، یہ وہ ہے جس پر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کے مشرکوں سے صلح کی. اس پر پھر سہیل نے آپ کا ہاتھ تھام کر کہا، اگر آپ رسول اللہ ہی ہیں تو پھر ہم نے بڑا ظلم کیا. اس صلح نامے میں وہی لکھوائیے جو ہم میں مشہور ہے. تو رسول اللہ نے فرمایا، اے بھی لکھو، یہ وہ ہے جس پر محمد ابن عبداللہ نے اہل مکہ سے صلح کی. اتنے میں 30 نوجوان کفار ہتھیار بند آ پڑے. رسول اللہ نے ان کے حق میں بدعا کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں بہرا بنا دیا. ہم اٹھے اور ان کو سامنے پیش کر دیا. رسول اللہ نے ان سے دریافت فرمایا کہ کیا کسی نے تمہیں امان دی ہے یا تم کسی کی ذمہ داری پر آئے ہو؟ انہوں نے انکار کیا، لیکن باوجود اس کے رسول اللہ نے ان سے درگزر فرمایا اور انہیں چھوڑ دیا. اس پر یہ آیت وہو الذی نازل ہوئی. یہ روایت سنن نسائی کبری، نیز مسلم احمد وغیرہ کی ہے. تفسیر ابن جریر میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کے جانور لے کر چلے اور ذوالحلیفہ تک پہنچ گئے، تو عمر رضی اللہ نے عرض کی، اللہ کے نبی، آپ ایک ایسی قوم کی بستی میں جا رہے ہیں جو برسر پیکار ہے اور آپ کے پاس نہ تو ہتھیار ہے نہ اسباب. رسول اللہ نے سن کر آدمی بھیج کر مدینے سے ہتھیار اور کل سامان منگوا لیا. جب آپ مکے کے قریب پہنچ گئے تو مشرکین نے آپ کو روکا کہ آپ مکے میں نہ آئے. آپ نے سفر جاری رکھا اور مینا میں جا کر قیام کیا. رسول اللہ کے جاسوس نے آ کر آپ کو خبر دی کہ عکرمہ ابن ابی جہل 500 کا لشکر لے کر آپ پر چڑھائی کرنے آ رہا ہے. رسول اللہ نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اے خالد، تمہارا چچازہ 2.5 لشکر لے کر آ رہا ہے. خالد رضی اللہ عنہ نے فرمایا، پھر کیا ہوا؟ میں اللہ تعالیٰ کی تلوار ہوں اور اس کے رسول کی. اسی دن سے آپ کا لقب سیف اللہ ہوا، یعنی خالد بن ولید کا. اے اللہ کے رسول، مجھے آپ جہاں چاہیں اور جس کے مقابلے میں چاہیں بھیجیں. چنانچہ عکرمہ بن ابی جہل کے مقابلے کے لیے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ روانہ ہوئے. گھاٹی میں دونوں کی مٹ بھیڑ ہوئی. خالد رضی اللہ نے ایسا سخت حملہ کیا کہ عکرمہ کے پاؤں نہ جنے. اسے مکے کی گلیوں تک پہنچا کر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ واپس آ گئے، لیکن پھر دوبارہ تازہ دم ہو کر مقابلے پر آئے. اب کی مرتبہ بھی شکست کھا کر مکے کی گلیوں تک پہنچ گیا. وہ پھر تیسری مرتبہ نکلا. اس مرتبہ بھی یہی حشر ہوا. اسی کا بیان آیت وہو الذی کف ایدیکم میں ہے. پس اللہ تعالیٰ نے باوجود رسول اللہ کی وفرمندی کے کفار کو بھی بچا لیا، تاکہ جو مسلمان ضعفاء اور کمزور مکے میں تھے انہیں اسلامی لشکر کے ہاتھوں کوئی گزند نہ پہنچے. لیکن اس روایت میں بہت کچھ نظر ہے. ناممکن ہے کہ یہ حدیبیہ والے واقعے کا ذکر ہو، اس لیے کہ اس وقت تک تو خالد مسلمان ہی نہ ہوئے تھے بلکہ مشرکین کے پلایا کے اس دن سردار تھے، جیسے کہ صحیح حدیث میں موجود ہے. اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ یہ واقعہ عمرۃ القباط کا ہو، اس لیے کہ حدیبیہ کے صلح نامے کی شرائط کے مطابق یہ طے شدہ امر تھا کہ اگلے سال رسول اللہ آئیں، عمرہ ادا کریں اور 3 دن تک مکے میں ٹھہریں. چنانچہ اسی قرارداد کے مطابق جب رسول اللہ تشریف فرما ہوئے تو کافروں نے آپ کو روکا نہیں، نہ آپ سے جنگ و جدال کیا. اسی طرح یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ یہ واقعہ فتح مکہ کا ہو، اس لیے کہ فتح مکہ والے سال آپ اپنے ساتھ قربانیاں لے کر نہیں گئے تھے. اس وقت تو جنگی حیثیت سے آپ گئے تھے، لڑنے اور جہاد کرنے کی نیت سے تشریف لے گئے تھے. پس اس روایت میں بہت کچھ خلل ہے اور اس میں ضرور قباحت ہوئی ہے. خوب سوچ لینا چاہیے، واللہ اعلم. تفسیر میں جلی طبری میں ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے غلام عکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قریش نے اپنے 40 یا 50 آدمی بھیجے کہ وہ رسول اللہ کے لشکر کے ارد گرد گھومتے رہیں اور موقع پا کر کچھ نقصان پہنچائیں یا کسی کو گرفتار کر کے لے آئیں. یہاں یہ سارے کے سارے پکڑ لیے گئے، لیکن پھر رسول اللہ نے انہیں معاف فرما دیا
اور سب کو چھوڑ دیا. انہوں نے آپ کے لشکر پر کچھ پتھر بھی پھینکے تھے اور کچھ تیر بھی چلائے تھے. یہ بھی مروی ہے کہ ایک صحابی جنہیں ابن زینم کہا جاتا تھا حدیبیہ کے ایک ٹیلے پر چڑھے تھے. مشرکین نے تیر بازی کر کے آپ کو شہید کر دیا. رسول اللہ نے کچھ سوار ان کے تعاقب میں روانہ کیے. وہ ان سب کو جو تعداد میں 12 سوار تھے گرفتار کر کے لے آئے. رسول اللہ نے ان سے پوچھا کہ تمہارے پاس میری جانب سے کوئی امان ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. پوچھا کوئی عہد و پیما ہے؟ کہا نہیں. لیکن پھر بھی رسول اللہ نے انہیں چھوڑ دیا. اور اسی بارے میں آیت وہو الذی کف ایدیہم عنکم ببطن مکہ نازل ہوئی. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محلة ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تم کو اے مسلمانوں مسجد حرام سے روکا اور قربانی کے جانور کو جو رکا ہوا رہ گیا اس کے موقع میں پہنچنے سے روکا. اور اگر بہت سے مسلمان مرد اور بہت سی مسلمان عورتیں نہ ہوتی جن کی تم کو خبر نہ تھی یعنی ان کے پس جانے کا احتمال نہ ہوتا جس پر ان کی وجہ سے تم کو بھی بے خبری میں ضرر پہنچتا تو سب قصہ طے کر دیا جاتا. لیکن ایسا نہیں کیا گیا تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں جس کو چاہیں داخل کریں. اور اگر یہ ٹل گئے ہوتے تو ان میں جو کافر تھے ہم ان کو دردناک سزا دیتے جبکہ ان کافروں نے اپنے دلوں میں عار کو جگہ دی اور عار بھی جاہلیت کی. سو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اور مؤمنین کو اپنی طرف سے تحمل عطا فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تقوی کی بات پر جمائے رکھا اور وہ اس کے زیادہ مستحق ہیں اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جانتے ہیں. سامعین کی نایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. شہادت عثمان رضی اللہ عنہ کی افواہ پر اصحاب رسول سے بعث رضوان. مشرکین عرب جو قریش تھے اور جو ان کے ساتھ اس عہد پر تھے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کریں گے ان کی نسبت قرآن خبر دیتا ہے کہ دراصل کفر پر یہ لوگ ہیں. انہوں نے ہی تمہیں اے مسلمانوں مسجد حرام بیت اللہ سے روکا ہے. حالانکہ اصلی حقدار اور زیادہ لائق اے مسلمانوں خانہ الہی کے تم ہی لوگ تھے. پھر ان کی سرکشی اور مخالفت نے انہیں یہاں تک اندھا کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ کی قربانیوں کو بھی قربان گاہ تک نہ جانے دیا. یہ قربانیاں تعداد میں 70 تھیں جیسے کہ ان قریب اس کا بیان آ رہا ہے انشاءاللہ تعالی. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ سر دست تمہیں لڑائی کی اجازت نہ دینے میں پوشیدہ راز یہ تھا کہ ابھی چند کمزور مسلمان مکے میں ایسے ہیں جو ان ظالم مشرکوں کی وجہ سے نہ اپنے ایمان کو ظاہر کر سکے ہیں نہ ہجرت کر کے تم نے مل سکے ہیں اور نہ تم انہیں جانتے ہو. تو یوں دفعتاً اگر تمہیں اجازت دے دی جاتی اور تم اہل مکہ پر چھاپا مارتے تو وہ سچے پکے مسلمان بھی تمہارے ہاتھوں شہید ہو جاتے اور بے علمی میں ہی تم مستحق گناہ اور دیت بن جاتے. پس ان کفار کی سزا کو اللہ تعالیٰ نے کچھ اور پیچھے ہٹا دیا تاکہ ان کمزور مسلمانوں کو چھٹکارا مل جائے اور بھی جن کی قسمت میں ایمان ہے وہ ایمان لا چکے. اگر یہ مؤمن ان میں نہ ہوتے اگر یہ الگ ہوتے تو یقیناً ہم اے مسلمانوں تمہیں ان کفار پر جو مکے میں ہیں ابھی اسی وقت غلبہ دے دیتے اور ان کی بھوسی اڑا دیتے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اگر یہ مؤمن ان کافروں میں ملے جلے نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ اسی وقت مسلمانوں کے ہاتھوں ان کافروں کو سخت سزا دیتے یا قتل کر دیے جاتے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں جبکہ یہ کافر اپنے دلوں میں غیرت و حمیت جاہلیت کو جمع چکے تھے صلح نامے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے سے انکار کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام یعنی محمد کے ساتھ لفظ رسول اللہ لکھوانے پر انکار کیا. پس اللہ تعالیٰ نے اس وقت اپنے نبی اور مؤمنوں کے دل کھول دیے ان پر اب سکینت نازل فرما کر انہیں مضبوط کر دیا اور تقوی کے کلمے پر انہیں جما دیا یعنی لا الہ الا اللہ پر. یہ روایت مسند احمد کی ہے. جیسے ابن عباس رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے اور جیسے کہ مسند احمد کی مرفوع حدیث میں موجود ہے. ابن ابی حاتم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے حکم کیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے جہاد کرتا رہوں جب تک کہ وہ لا الہ الا اللہ نہ کہنے.
جس نے لا الہ الا اللہ کہہ لیا اس نے مجھ سے اپنے مال کو اور اپنی جان کو بچا لیا مگر بوجہ حق اسلام کی اور اس کا حساب اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی کتاب میں نازل فرمایا. ایک قوم کی مذمت بیان کرتے ہوئے اللہ نے سورہ صافات کی آیت نمبر 35 میں فرمایا انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون, یعنی ان سے کہا جاتا تھا کہ بجوز اللہ کے کوئی عبادت کے لائق نہیں تو یہ تکبر کرتے تھے. اور اللہ تعالیٰ جل ثناؤہ نے یہاں ان کی تعریف بیان کرتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ یہی اس کے زیادہ حقدار, یہی اس کے قابل بھی تھے. یہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے. ان کفار نے اس سے تکبر کیا اور مشرکین قریش نے اسی سے حدیبیہ والے دن تکبر کیا. پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ایک مدت معینہ تک کے لیے صلح نامہ مکمل کر لیا. ابن جریر کی تفسیر میں بھی یہ حدیث انہی زیادتیوں کے ساتھ مروی ہے, لیکن بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پچھلے جملے راوی کے اپنے ہیں, یعنی امام زہری رحمہ اللہ کا اپنا قول ہے جو اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ گویا حدیث نہیں ہے. مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد اخلاص ہے. عطا رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ کلمہ یہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں اس سے مراد اللہ رب العزت کی وحدانیت کی شہادت ہے جو تمام تقوی کی جڑ ہے. سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد لا الہ الا اللہ بھی ہے اور جہاد کی سبیل اللہ بھی ہے. عطا خراسانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کلمہ تقوی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. زہری رحمہ اللہ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم مراد ہے. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ ہے. یہ سبھی اقوال مراد ہو سکتے ہیں واللہ اعلم. پھر فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر چیز کو بخوبی جاننے والے ہیں. اللہ کو معلوم ہے کہ خیر کا مستحق کون ہے اور کون شر کا مستحق ہے. ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کی قراءت اس طرح ہے اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیۃ حمیۃ الجاہلیۃ ولو حمیتم کما حموا الفسد المسجد الحرام, یعنی کافروں نے جس وقت اپنے دل میں جاہلانہ ضد پیدا کر لی اگر اس وقت تم بھی اے مسلمانوں ان کی طرح ضد پر آ جاتے تو نتیجہ یہ ہوتا کہ مسجد حرام میں فساد برپا ہو جاتا. جب عمر رضی اللہ عنہ کو عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی اس قرآن کی خبر پہنچی تو بہت تیز ہوئے, لیکن عبی رضی اللہ عنہ نے فرمایا یہ تو آپ کو بھی معلوم ہوگا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا جاتا رہتا تھا اور جو کچھ اللہ تعالیٰ رسول اللہ کو سکھاتے تھے آپ اس میں سے مجھے بھی سکھاتے تھے. اس پر عمر فاروق رضی اللہ نے فرمایا آپ علم اور قرآن دان ہیں, آپ کو جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے سکھایا وہ پڑھیے اور سکھائیے. یہ روایت سنن نسائی کی ہے. ان حدیثوں کا بیان جن میں حدیبیہ کا قصہ اور صلح کا واقعہ ہے مسند احمد میں ہے. مسور بن مخرمہ رضی اللہ عنہ اور مروان بن حکم فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیارت بیت اللہ کے ارادے سے چلے, آپ کا ارادہ جنگ کرنا تھا. 70 اونٹ قربانی کے آپ کے ساتھ تھے, کل ساتھی آپ کے ساتھ 700 تھے, ایک اونٹ 10-10 آدمیوں کی طرف سے تھا. آپ جب عصفان پہنچے تو بشر بن سفیان کعبی نے آپ کو خبر دی کہ اللہ کے رسول قریشیوں نے آپ کے آنے کی خبر پا کر مقابلے کی تیاریاں کرنی ہیں. انہوں نے اونٹوں کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی اپنے ساتھ لے لیے ہیں اور چیتے کی کھالیں پہن لی ہیں اور عہد و پیما کر لیے ہیں کہ وہ آپ کو اس طرح جبرن مکے میں نہیں آنے دیں گے. خالد بن ولید کو انہوں نے چھوٹا سا لشکر دے کر قرہ الغمیم تک پہنچا دیا ہے. یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افسوس قریشیوں کو لڑائی نے کھا لیا, کتنی اچھی بات تھی کہ وہ مجھے اور لوگوں کو چھوڑ دیتے, اگر وہ مجھ پر غالب آ جاتے تو ان کا مقصد پورا ہو جاتا, اور اگر اللہ تعالیٰ مجھے اور لوگوں پر غالب کر دیتے تو پھر یہ لوگ بھی دین اسلام قبول کر لیتے, اور اگر اس وقت بھی اس دین میں نہ آنا چاہتے تو مجھ سے لڑتے اور اس وقت ان کی طاقت بھی پوری ہوتی. قریشیوں نے کیا سمجھ رکھا ہے, اللہ تعالیٰ کی قسم اس دین پر میں ان سے جہاد کرتا رہوں گا یہاں تک کہ یا تو اللہ تعالیٰ مجھے ان پر کھلم کھلا غلبہ عطا فرما دے یا میری گردن کٹ جائے. پھر آپ نے اپنے لشکر کو حکم دیا کہ دائیں طرف حمد کے پیچھے سے اس راستے پر چلیں جو تنینۃ المرار کو جاتا ہے اور حدیبیہ مکے کے نیچے کے حصے میں ہے. خالد والے لشکر نے جب دیکھا کہ رسول اللہ نے راستہ بدل دیا تو یہ دوڑتے ہوئے قریشیوں کے پاس گئے اور انہیں اس کی خبر دی. معلوم ہونا چاہیے خالد رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام سے پہلے کا واقعہ ہے. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تنینۃ المرار میں پہنچے تو آپ کی اونٹنی بیٹھ گئی تو لوگ کہنے لگے اونٹنی تھک گئی.
رسول اللہ نے فرمایا نہ یہ تھکی نہ اس کو بیٹھ جانے کی عادت، اسے اس اللہ تعالیٰ نے روک لیا ہے جس نے مکے سے ہاتھیوں کو روک لیا تھا. سنو قریش، آج مجھ سے جو چیز مانگیں گے جس میں صلہ رحمی ہو میں انہیں دوں گا. پھر رسول اللہ نے لشکریوں کو حکم دیا کہ وہ پڑاؤ کریں. انہوں نے کہا اللہ کے رسول، اس پوری وادی میں پانی نہیں. آپ نے ترکش میں سے ایک تیر نکال کر ایک صحابی کو دیا اور فرمایا اسے یہاں کسی کنویں میں گاڑ دو. اس کے گاڑتے ہی پانی جوش مارتا ہوا ابل پڑا. تمام لشکر نے پانی لے لیا اور وہ برابر بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا. جب پڑاؤ ہو گیا اور اطمینان سے بیٹھ گئے، اتنے میں بدیل ابن ورقہ اپنے ساتھ قبیلہ خزاعہ کے چند لوگوں کو لے کر آیا. رسول اللہ نے اس سے بھی وہی فرمایا جو بشر بن سفیان سے فرمایا تھا. چنانچہ لوگ گئے اور جا کر قریش سے کہا کہ تم لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بڑی اجرت کی. رسول اللہ تم سے لڑنے کو نہیں آئے، آپ تو صرف بیت اللہ کی زیارت کرنے کو آئے ہیں. تم اپنے فیصلے پر دوبارہ نظر ڈالو. دراصل قبیلہ خزاعہ کے مسلم و کافر رسول اللہ کے طرفدار تھے. مکے کی خبریں انہی لوگوں سے آپ کو پہنچا کرتی تھی. قریشیوں نے انہیں جواب دیا کہ گو آپ اسی ارادے سے آئے ہوں، لیکن یوں اچانک تو ہم انہیں یہاں آنے نہیں دیں گے، ورنہ لوگوں میں تو یہی باتیں ہوں گی کہ آپ مکے میں گئے اور کوئی آپ کو روک نہ سکا. انہوں نے پھر مکرز ابن حفظ کو بھیجا. یہ بنو عامر ابن لوئی کے قبیلے میں سے تھا. اسے دیکھ کر رسول اللہ نے فرمایا یہ عہد شکن شخص ہے، یعنی عہد کو توڑنے والا ہے. اور اس سے بھی آپ نے وہی فرمایا جو اس سے پہلے آنے والے دونوں شخصوں سے فرمایا تھا. یہ بھی لوٹ گیا اور جا کر قریشیوں سے سارا واقعہ بیان کر دیا. قریشیوں نے پھر حلیث ابن علقمہ کنانی کو بھیجا. یہ مختلف ادھر ادھر کے لوگوں کا سردار تھا. اسے دیکھ کر رسول اللہ نے فرمایا یہ اس قوم سے ہے جو رحمانی کاموں کی عظمت کرتی ہے، اپنی قربانی کے جانوروں کو کھڑا کر دو. اس نے جو دیکھا کہ ہر طرف سے قربانی کے نشاندار جانور آ جا رہے ہیں اور بوجہ رک جانے کے ان کے بال اڑے ہوئے ہیں، تو یہ وہیں سے بغیر رسول اللہ کے پاس آئے لوٹ گیا اور جا کر قریش مکہ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں تمہیں حلال نہیں کہ تم انہیں بیت اللہ سے روکو. اللہ تعالیٰ کے نام کے جانور قربان گاہ سے رکے کھڑے ہیں، یہ سخت ظلم ہے. اتنے دن رکے رہنے سے ان کے بال تک اڑ گئے ہیں، میں اپنی آنکھوں دیکھ آ رہا ہوں. قریش نے کہا تو نرالا اعرابی ہے، خاموش ہو کر بیٹھ جا. اب انہوں نے مشورہ کر کے عروہ ابن مسعود الثقفی کو بھیجا. عروہ نے اپنے جانے سے پہلے کہا کہ اے قریشیوں، جن جن کو تم نے وہاں بھیجا وہ جب واپس آئے تو ان سے تم نے کیا سلوک کیا، یہ میں دیکھ رہا ہوں. تم نے انہیں برا کہا، ان کی بے عزتی کی، ان پر تہمت رکھی، ان سے بدگمانی کی. میری حالت تمہیں معلوم ہے کہ میں تمہیں مثل باپ کے سمجھتا ہوں. تم خوب جانتے ہو کہ جب تم نے ہائے وائے کی میں نے اپنی تمام قوم کو اکٹھا کیا، اور جس نے میری بات مانی میں نے اسے اپنے ساتھ لیا اور تمہاری مدد کے لیے اپنی جان مال اور اپنی قوم کو لے کر آ پہنچا. سب نے کہا بے شک آپ سچے ہیں، ہمیں آپ سے کسی قسم کی بدگمانی نہیں، آپ جائیے. اب یہ چلا اور رسول اللہ کی خدمت میں پہنچ کر آپ کے سامنے بیٹھ کر کہنے لگا آپ نے ادھر ادھر کے کچھ لوگوں کو جمع کر لیا ہے، مراد صحابہ کرام تھی، اور آئے ہیں اپنی قوم کی شان و شوکت خود آپ اپنے ہاتھوں سے توڑنے کے لیے. سنیے یہ قریشی آج یہ مسمم ارادہ کر چکے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچے بھی ان کے ساتھ ہیں جو چیتوں کی کھالیں پہنے ہوئے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کو بیچ میں رکھ کر عہد و پیما کر چکے ہیں کہ ہرگز ہرگز آپ کو اس طرح اچانک زبردستی مکے میں نہیں آنے دیں گے. اللہ تعالیٰ کی قسم مجھے تو ایسا نظر آتا ہے کہ یہ لوگ یعنی صحابہ آپ کے جو اس وقت بھیڑ لگائے آپ کے ارد گرد کھڑے ہوئے ہیں یہ لڑائی کے وقت ڈھونڈنے بھی نہیں ملیں گے. یہ سن کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے رہا نہ گیا. آپ اس وقت رسول اللہ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے کہا جا اپنی بت لات کی شرمگاہ کا چمڑا چوستا رہ، ہم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوں. عروہ نے رسول اللہ سے پوچھا یہ کون ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا ابو قحافہ کے بیٹے. تو کہنے لگا اگر مجھ پر اے ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر تمہارا احسان پہلے کا نہ ہوتا تو میں ضرور تمہیں اس کا مزہ چکھا تھا. اس کے بعد عروہ نے پھر کچھ کہنے کے لیے رسول اللہ کی داڑھی میں ہاتھ ڈالا. اس کی بے ادبی کو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نہ سہار کر سکے. یہ رسول اللہ کے پاس ہی کھڑے ہوئے تھے، لوہا ان کے ہاتھ میں تھا. وہی اس کے ہاتھ پر مار کر فرمایا اپنا ہاتھ دور رکھو تو رسول اللہ کے جسم کو چھو نہیں سکتا. یہ کہنے لگا تو بڑا ہی بد زبان اور ٹیڑھا آدمی ہے. رسول اللہ نے اس پر تبسم فرمایا. اس نے پوچھا یہ کون ہے؟
رسول اللہ نے فرمایا یہ تیرا بھتیجا مغیرہ بن شعبہ ہے. تو کہنے لگا غدار تو تو کل تک طہارت بھی نہ جانتا تھا. الغرض اسے بھی رسول اللہ نے وہی جواب دیا جو اس سے پہلے والوں کو دیا تھا اور یقین دلا دیا کہ ہم لوگ لڑنے کے لیے نہیں آئے. یہ واپس چلا اور اس نے یہاں کا یہ نقشہ دیکھا تھا کہ اصحاب رسول کس طرح رسول اللہ کے پروانے بنے ہوئے ہیں. آپ کے وضو کا پانی وہ ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں, آپ کے تھوک اپنے ہاتھوں میں لینے کے لیے وہ ایک دوسرے سے سبقت کرتے ہیں. آپ کا کوئی بال گر پڑے تو ہر شخص لپکتا ہے کہ وہ اسے لے لے. جب یہ قریشیوں کے پاس پہنچا تو کہنے لگا اے قریش کی جماعت کے لوگوں, میں کس طرح سے ہاں اس کے دربار میں اور نجاشی سے ہاں اس کے دربار میں ہو آیا ہوں. اللہ تعالیٰ کی قسم میں نے ان بادشاہوں کی بھی وہ عظمت اور وہ احترام نہیں دیکھا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھا ہے. آپ کے اصحاب رضی اللہ عنہم تو آپ کی وہ عزت کرتے ہیں کہ اس سے زیادہ ناممکن ہے. اب تم سوچ لو اور اس بات کو یاد کر لو کہ اصحاب رسول ایسے نہیں کہ اپنے نبی کو تمہارے ہاتھوں میں دے دیں. اب آپ نے عمر رضی اللہ عنہ کو بلایا اور انہیں مکہ والوں کے پاس بھیجنا چاہا, لیکن اس سے پہلے یہ واقعہ ہو چکا تھا کہ آپ نے ایک مرتبہ خراش ابن امیہ خزاعی رضی اللہ عنہ کو اپنے اونٹ پر جس کا نام ثعلب تھا سوار کرا کے مکے بھیجا تھا. قریش نے اس اونٹ کی کوچیں کاٹ دی تھی اور خود قاصد کو بھی قتل کر ڈالتے, لیکن احادیث قوم نے انہیں بچا لیا. شاید اس بنا پر عمر رضی اللہ نے جواب میں کہا کہ اے اللہ کے رسول, مجھے تو ڈر ہے کہ یہ لوگ مجھے قتل نہ کر دیں, کیونکہ وہاں میرے قبیلے بنو عدی کا کوئی شخص نہیں جو مجھے ان قریشیوں سے بچانے کی کوشش کرے. اس لیے کیا یہ اچھا نہ ہوگا کہ آپ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو بھیجیں جو ان کی نگاہوں میں مجھ سے بہت زیادہ ذی عزت ہیں. چنانچہ رسول اللہ نے عثمان رضی اللہ عنہ کو بلا کر انہیں مکے میں بھیجا کہ جا کر قریش سے کہہ دیں کہ ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے بلکہ صرف بیت اللہ کی زیارت اور اس کی عظمت بڑھانے کو آئے ہیں. عثمان رضی اللہ عنہ نے شہر میں قدم رکھا ہی تھا جو ابان بن سعید بن عاص آپ کو مل گئے اور اپنی سواری سے اتر کر عثمان رضی اللہ عنہ کو آگے بٹھایا اور خود پیچھے بیٹھا اور اپنی ذمہ داری پر آپ کو لے چلا کہ آپ پیغام رسول صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ کے قریش مشرکین کو پہنچا دیں. چنانچہ آپ وہاں گئے اور قریش کو یہ پیغام پہنچا دیا. انہوں نے کہا کہ آپ تو آ ہی گئے ہیں, آپ اگر چاہیں تو بیت اللہ کا طواف کر لیں. لیکن ذوالنورین عثمان رضی اللہ نے جواب دیا کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طواف نہ کر لیں ناممکن ہے کہ میں طواف کروں. قریشیوں نے عثمان رضی اللہ عنہ کو روک لیا اور انہیں واپس نہ جانے دیا. ادھر لشکر اسلام میں خبر پہنچی کہ عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے. زہیر رحمہ اللہ کی روایت میں ہے کہ پھر قریشیوں نے سہیل ابن عمرو کو رسول اللہ کے پاس بھیجا کہ جا کر صلح کر لو, لیکن یہ ضروری ہے کہ اس سال آپ مکے میں نہیں آ سکتے تاکہ عرب ہمیں تانا نہ دے سکیں کہ وہ آئے اور تم روک نہ سکے. چنانچہ سہیل یہ سفارلہ نے اسے دیکھا تو فرمایا معلوم ہوتا ہے کہ قریشیوں کا ارادہ اب صلح کا ہو گیا جو اسے بھیجا ہے. اس نے رسول اللہ سے باتیں شروع کی اور دیر تک سوال و جواب ہوئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس گیا اور فرمانے لگے کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ کیا یہ لوگ مشرکین نہیں ہیں جو ہمارے پاس اس طرح صلح کے غرض سے آئے ہیں؟ ہاں تو کہا پھر کیا وجہ ہے کہ ہم دینی معاملات میں اتنی کمزوری دکھائیں؟ صدیق رضی اللہ نے فرمایا کہ پھر بھی صبر نہ ہو سکا, خود رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہو کر اسی طرح کہا. رسول اللہ نے جواب میں فرمایا سنو, میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں اور اللہ کا غلام ہوں, میں اللہ کے فرمان کے خلاف نہیں کر سکتا اور مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ضائع نہ کرے. عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہنے کو تو اس وقت جوش میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سب کچھ کہہ گیا, لیکن پھر مجھے بڑی ندامت ہوئی. میں نے اس کے بدلے بہت سے روزے رکھے, بہت سی نمازیں پڑھی اور بہت سے غلام آزاد کیا, اس سے ڈر کر کہ مجھے اس گستاخی کی کوئی سزا اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو صلح نامہ لکھنے کے لیے بلوایا اور فرمایا لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس پر سہیل نے کہا میں اسے نہیں جانتا, یوں لکھیے بسمک اللہم. رسول اللہ نے فرمایا اچھا یوں ہی لکھو. پھر فرمایا لکھو یہ وہ صلح نامہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. اس پر سہیل نے پھر کہا اگر میں آپ کو رسول مانتا تو آپ سے لڑتا ہی کیوں, یوں لکھیے کہ یہ وہ صلح نامہ ہے جو محمد ابن عبداللہ اور سہیل ابن عمر نے کیا. اس بات پر کہ 10 سال تک ہم میں کوئی لڑائی نہ ہوگی, لوگ امن و امان سے رہیں گے, ایک دوسرے سے بچا ہوا رہے گا, اور یہ کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے ولی کی اجازت کے بغیر چلا جائے گا آپ اسے واپس لوٹا دیں گے
اور جو صحابی رسول قریشیوں کے پاس چلا جائے گا وہ اسے نہیں لوٹائیں گے، ہم نے آپ میں لڑائیاں بند رہیں گی، صلح قائم رہے گی، کوئی توپ و زنجیر قید و بند بھی نہ ہوگی۔ اسی میں ایک شرط یہ بھی تھی کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت اور آپ کے عہد و پیما میں آنا چاہے وہ بھی آ سکتا ہے۔ اس پر بنو خزاعہ جلدی سے بول اٹھے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیما میں آئے ہیں، اور بنو بکر نے کہا کہ ہم قریشیوں کے ساتھ ان کے ذمے میں ہیں۔ صلح نامے میں یہ بھی تھا کہ اس سال آپ واپس لوٹ جائیں، مکے میں نہ آئیں، اگلے سال آئیں، اس وقت ہم باہر نکل جائیں گے اور آپ اپنے اصحاب سمیت آئیں، تین دن مکے میں ٹھہریں، ہتھیار اتنے ہی ہوں جتنے ایک سوار کے پاس ہوتے ہیں، تلواریں میان میں ہوں۔ ابھی صلح نامہ لکھا جا رہا تھا جو سہیل کے لڑکے ابو جندل رضی اللہ عنہ لوہے کی بھاری زنجیروں میں جکڑے ہوئے گرتے پڑتے مکے سے چھپے لکے بھاگ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم مدینے سے نکلتے ہوئے ہی فتح کا یقین کیے ہوئے تھے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھ چکے تھے، اس لیے انہیں پتا ہونے میں ذرا سا بھی شک نہ تھا۔ یہاں آ کر انہوں نے جو یہ رنگ دیکھا کہ صلح ہو رہی ہے اور بغیر طواف کے بغیر زیارت بیت اللہ کے یہیں سے واپس ہونا پڑے گا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نفس پر مشقت اٹھا کر صلح کر رہے ہیں، تو اس سے وہ بہت ہی پریشان خاطر تھے، بلکہ قریب تھا کہ ہلاک ہو جائیں۔ یہ سب کچھ تو تھا ہی مزید برآں جب ابو جندل رضی اللہ عنہ جو مسلمان تھے اور جنہیں مشرکین نے قید کر رکھا تھا اور جن پر طرح طرح کے مظالم توڑ رہے تھے، یہ سن کر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی طرح موقع پا کر بھاگ آتے ہیں اور توپ و زنجیر میں جکڑے ہوئے حاضر ہوتے ہیں۔ تو سہیل ان کے مشرک باپ نے جو یہ صلح کروا رہا تھا اٹھ کر انہیں تماشے مارنے شروع کر دیتا ہے اور کہتا ہے، اے محمد، میرے آپ کے درمیان تصفیہ ہو چکا ہے، یہ اس کے بعد آیا ہے، لہذا اس شرط کے مطابق اسے واپس لے جاؤں گا۔ تو رسول اللہ جواب دیتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے۔ سہیل کھڑا ہوتا ہے اور ابو جندل رضی اللہ عنہ اپنے بیٹے کے گلے بال میں ہاتھ ڈال کر گھسیٹتا ہوا انہیں لے کر چلتا ہے۔ ابو جندل رضی اللہ عنہ بلند آواز سے کہتے ہیں، اے مسلمانوں، مجھے مشرکوں کی طرف لوٹا رہے ہو، ہائے یہ مجھ سے میرا دین چھیننا چاہتے ہیں۔ اس واقعے نے صحابہ کو اور برا فروختہ کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جندل رضی اللہ عنہ سے فرمایا، ابو جندل صبر کرو اور نیک نیت رہو اور طلب ثواب میں رہو، نہ صرف تمہارے لیے ہی بلکہ تم جیسے جتنے کمزور مسلمان ہیں ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ راستہ نکالنے والے ہیں، اور تم سب کو اسی درد و غم، رنج و علم اور ظلم و ستم سے چھٹانے والے ہیں۔ ہم چونکہ صلح کر چکے ہیں، شرائط طے ہو چکی ہیں، اس بنا پر ہم نے تمہیں سر دست واپس کر دیا ہے۔ ہم غدر کرنا، شرائط کے خلاف کرنا، عہد شکنی کرنا نہیں چاہتے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ابو جندل رضی اللہ عنہ کے ساتھ ساتھ ان کے پہلو میں پہلو جانے لگے اور کہتے جاتے تھے کہ ابو جندل صبر کرو، ان پہ رکھا ہی کیا ہے، یہ مشرک لوگ ہیں، ان کا خون مثل کتے کے خون کے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ ساتھ کی ساتھ اپنی تلوار کی موٹ کا ابو جندل رضی اللہ عنہ کی طرف کرتے جا رہے تھے کہ وہ تلوار کھینچ لیں اور ایک ہی وار میں باپ کو پرے پار کریں، لیکن ابو جندل رضی اللہ عنہ کا ہاتھ باپ پر نہ اٹھا۔ صلح نامہ مکمل ہو گیا، فیصلہ پورا ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں نماز پڑھتے تھے اور حلال ہونے کے لیے مضطرب تھے، یعنی احرام کھولنے کے لیے۔ پھر عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے فرمایا کہ اٹھو، اپنی اپنی قربانیاں کر لو اور سر منوا لو، لیکن ایک بھی کھڑا نہ ہوا۔ تین مرتبہ ایسا ہی ہوا۔ آپ لوٹ کر ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور فرمانے لگے، لوگوں کو یہ کیا ہو گیا؟ ام المؤمنین نے جواب دیا، اے اللہ کے رسول، اس وقت اس قدر صدمے میں یہ ہیں آپ کو بخوبی معلوم ہے، آپ ان سے کچھ نہ کہیے، سیدھے اپنی قربانی کے جانور کے پاس جائیے اور اسے جہاں وہ ہو وہیں قربان کر دیجئے اور خود سر منوا لیجئے، پھر تو ممکن ہے کہ اور لوگ بھی کریں۔ رسول اللہ نے یہی کیا۔ اب کیا تھا، ہر ہر شخص اٹھ کھڑا ہوا، قربانی کو قربان کیا اور سر منوا لیا۔ اب رسول اللہ یہاں سے واپس چلے، آدھا راستہ طے کیا ہوگا، سورہ فتح نازل ہوئی۔ یہ پوری روایت مسند احمد، میر ذلائل النبوۃ للبیہقی اور مختصراً ترمذی میں، نیز بخاری اور سیرت ابن ہشام میں ہے۔ صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ کے سامنے 1200 صحابہ تھے۔ ذوالحلیفہ پہنچ کر آپ نے قربانی کے اونٹوں کو نشان دار کیا اور عمرہ کا احرام باندھا اور اپنے ایک جاسوس کو جو قبیلہ خزاعہ میں سے تھا جاسوسی کے لیے روانہ کیا۔ غدیر اشفات میں آ کر اس نے خبر دی
کہ قریش نے پورا مجمع تیار کر لیا ہے، ادھر ادھر کے مختلف لوگوں کو بھی انہوں نے جمع کر لیا ہے، اور ان کا ارادہ لڑائی کا اور آپ کو بیت اللہ سے روکنے کا ہے۔ رسول اللہ نے صحابہ رضی اللہ عنہم سے فرمایا، اب بتلاؤ کیا ہم ان کے اہل و عیال پر حملہ کر دیں؟ اگر وہ ہمارے پاس آئیں گے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی گردن کاٹ دی ہوگی، ورنہ ہم انہیں غمگین چھوڑ کر جائیں گے۔ اگر وہ بیٹھ رہیں گے تو اس غم و رنج میں رہیں گے، اور اگر انہوں نے نجات پا لی تو یہ گردنیں ہوں گی جو اللہ عز و جل نے کاٹ دی ہوں گی۔ دیکھو تو بھلا کتنا ظلم ہے کہ ہم نہ کسی سے لڑنے کو آئے نہ کسی اور ارادے سے آئے، صرف اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت خانہ کعبہ کے لیے جا رہے ہیں، اور وہ ہمیں روک رہے ہیں، بتلاؤ ان سے ہم کیوں نہ لڑیں؟ اس پر ابو بکر صدیق رضی اللہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، آپ بیت اللہ کی زیارت کو نکلے ہیں، آپ چلے چلیے، ہمارا ارادہ جدال و قتال کا نہیں، لیکن جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے گھر سے روکے گا ہم اس سے ضرور لڑیں گے، خواہ کوئی ہو۔ رسول اللہ نے فرمایا، بس اللہ کا نام لو اور چل کھڑے ہو۔ کچھ اور آگے چل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خالد بن الولید پلائیہ کا لشکر لے کر آ رہے ہیں، بس تم دائیں طرف کو ہو لو۔ خالد کو اس کی خبر بھی نہ ہوئی، اور رسول اللہ ماں صحابہ کے ان کے کلے پر پہنچ گئے۔ اب خالد دوڑتے ہوئے قریشیوں میں پہنچے اور انہیں اس سے مطلع کیا۔ اونٹنی کا نام اس روایت میں قصوہ بیان ہوا ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ رسول اللہ نے جب یہ فرمایا کہ جو کچھ وہ مجھ سے طلب کریں گے میں دوں گا، بشرطیے کہ اللہ تعالیٰ کی حرمت کی اہانت اور پامالی نہ ہو۔ پھر جو رسول اللہ نے اونٹنی کو للکارا تو فوراً کھڑی ہو گئی۔ بدیل بن ورقہ خزائی رسول اللہ کے پاس سے جا کر قریشیوں کو جب جواب پہنچاتا ہے تو عروہ بن مسعود ثقفی کھڑے ہو کر اپنا تعارف کرا کر، جو پہلے بیان ہو چکا ہے، یہ بھی کہتا ہے کہ دیکھو اس شخص یعنی محمد نے نہایت معقول اور واجبی بات کہی ہے، اسے قبول کر لو۔ اور جب یہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ کا یہی جواب آپ کے منہ سے سنتا ہے تو آپ سے کہتا ہے کہ سنیے، دو ہی باتیں ہیں، یا آپ غالب وہ مغلوب، یا وہ غالب آپ مغلوب۔ اگر پہلی بات ہی ہوئی تو بھی کیا ہوا، آپ ہی کی قوم ہے، آپ نے کسی کو ایسا سنا دی ہے کہ جس نے اپنی قوم کا ستیہ ناش کیا ہو؟ اور اگر دوسری بات ہو گئی تو یہ جتنے آپ کے پاس ہیں میں تو دیکھتا ہوں کہ سارے ہی آپ کو چھوڑ کر فرار ہو جائیں گے۔ اس پر ابو بکر رضی اللہ نے وہ جواب دیا جو پہلے گزر چکا، یعنی اپنی بت لات کی شرمگاہ کا چمڑا چوس، کیا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے؟ مغیرہ رضی اللہ عنہ والے بیان میں یہ بھی ہے کہ ان کے ہاتھ میں تلوار تھی اور سر پر خود تھا۔ ان کے مارنے پر عروہ نے کہا، غدار، میں نے تو تیری غداری میں تیرا ساتھ دیا تھا۔ بات یہ ہے کہ پہلے یہ جاہلیت کے زمانے میں کافروں کے گروہ کے ساتھ تھے، موقع پا کر انہیں قتل کر ڈالا اور ان کا مال لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے فرمایا، تمہارا اسلام تو میں منظور کرتا ہوں لیکن اس مال سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ عروہ نے یہاں یہ منظر بھی بچشم خود دیکھا کہ رسول اللہ تھوکتے ہیں تو کوئی نہ کوئی صحابی لپک کر اسے اپنے ہاتھوں میں لے لیتا ہے اور اپنے چہرے اور اپنے جسم پر مل لیتا ہے۔ رسول اللہ کے ہوٹوں کو جنبش ہوتے ہی فرما برداری کے لیے ایک سے ایک آگے بڑھتا ہے۔ جب رسول اللہ وضو کرتے ہیں تو رسول اللہ کے اعضائے بدن سے گرے ہوئے پانی پر قریب ہوتا ہے کہ صحابہ لڑ پڑے۔ جب آپ بات کرتے ہیں تو بالکل سناٹا ہو جاتا ہے، جو کہیں سے چوں کی آواز بھی سنائی دے۔ حد تعظیم یہ ہے کہ صحابہ آنکھ بھر کر رسول اللہ کے چہرے منور کی طرف تکتے ہی نہیں، بلکہ نیچی نگاہوں سے ہر وقت با ادب رہتے ہیں۔ عروہ نے پھر واپس آ کر یہی حال قریشیوں کو سنایا اور کہا کہ محمد جو انصاف و عدل کی بات پیش کر رہے ہیں اسے مان لو۔ بنو کرانہ کے جس شخص کو اس کے بعد قریش نے بھیجا، اسے دیکھ کر رسول اللہ نے فرمایا، یہ لوگ قربانی کے جانوروں کی بڑی تعظیم کرتے ہیں، اس لیے قربانی کے جانوروں کو کھڑا کر دو اور اس کی طرف ہانک دو۔ اس نے جو یہ منظر دیکھا، ادھر صحابہ کی زبانی لبیک کی صدایں سنی تو کہہ اٹھا کہ ان لوگوں کو بیت اللہ سے روکنا نہایت لہو حرکت ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ مقرب کو دیکھ کر رسول اللہ نے فرمایا، یہ ایک تاجر شخص ہے، ابھی یہ بیٹھا باتیں کر ہی رہا تھا جو سہیل آ گیا۔ اسے دیکھ کر رسول اللہ نے اپنے صحابہ سے فرمایا، لو اب کام سہل ہو گیا۔ اس نے جب بسم اللہ الرحمن الرحیم اور آپ کے نام کے ساتھ رسول اللہ لکھنے پر اعتراض کیا تو رسول اللہ نے فرمایا، اللہ کی قسم، میں اللہ کا رسول ہی ہوں، گو تم نہ مانو۔ یہ اس بنا پر کہ جب آپ کی اونٹنی بیٹھ گئی تو آپ نے کہہ دیا تھا کہ یہ محرمات الہی کی عزت رکھتے ہوئے قریش مکہ مجھ سے جو کہیں گے میں منظور کر لوں گا۔ آپ نے صلح نامہ لکھواتے ہوئے فرمایا کہ اس سال ہمیں یہ بیت اللہ کی زیارت کر لینے دیں گے، لیکن سہیل نے کہا یہ ہمیں منظور نہیں۔
ورنہ لوگ کہیں گے کہ ہم دب گئے اور کچھ نہ کر سکے۔ جب یہ شرط ہو رہی تھی کہ جو کافر ان میں سے مسلمان ہو کر رسول اللہ کے پاس چلے جائے آپ اسے واپس دے دیں گے، اس پر مسلمانوں نے سبحان اللہ کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمان ہو کر آئے اور ہم اسے کافروں کو سونپ دیں؟ یہ باتیں ہو رہی تھیں جو ابو جندل رضی اللہ عنہ کی بیڑیوں میں جکڑے ہوئے آ گئے۔ سہیل نے کہا اسے واپس کیجیے۔ رسول اللہ نے فرمایا ابھی تک صلح نامہ مکمل نہیں ہوا، میں اسے کیسے واپس کر دوں؟ سہیل نے کہا پھر تو اللہ کی قسم میں کسی طرح اور کسی شرط پر صلح کرنے میں رضامند نہیں ہوں۔ رسول اللہ نے فرمایا تم خود مجھے خاص اس کی بابت اجازت دے دو۔ سہیل نے کہا میں اس کی اجازت بھی آپ کو نہیں دوں گا۔ آپ نے دوبارہ فرمایا لیکن اس نے پھر بھی انکار کر دیا۔ گو مقرض نے کہا ہاں ہم آپ کو اس کی اجازت دیتے ہیں۔ اس وقت ابو جندل رضی اللہ عنہ نے مسلمانوں سے فریاد کی، ان بیچاروں کو مشرکین بڑی سخت سنگین سزائیں دیا کرتے تھے۔ اس پر عمر رضی اللہ عنہ حاضر ہوئے اور وہ کہا جو پہلے گزر چکا، پھر پوچھا کیا آپ نے ہم سے یہ نہیں فرمایا اے اللہ کے رسول کہ ہم بیت اللہ میں جائیں گے اور اس کا طواف بھی کریں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں یہ تو میں نے کہا ہے، لیکن یہ تو نہیں کہ یہ اسی سال ہوگا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہاں یہ تو آپ نے نہیں فرمایا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا بس تو تم وہاں جاؤ گے اور بیت اللہ کا طواف ضرور کرو گے۔ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور وہی کہا جس کا بیان اوپر گزر چکا۔ اس میں اتنا اور ہے کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول نہیں؟ اس کے جواب میں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہاں وہ اللہ کے رسول ہیں۔ پھر میں نے رسول اللہ کی پیش گوئی کا اسی طرح ذکر کیا اور وہی جواب ملا جو ذکر ہوا، جو جواب خود رسول اللہ نے دیا تھا۔ اس روایت میں یہ بھی ہے کہ جب رسول اللہ نے اپنے ہاتھ سے اپنے اونٹ کو نہر کیا اور نائی کو بلوا کر سر منڈوا لیا، پھر تو سب صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ایک ساتھ کھڑے ہو گئے اور قربانیوں سے فارغ ہو کر ایک دوسرے کا سر خود منڈوانے لگے اور مارے غم کے اور اجدہام کے قریب تھا کہ آپس میں لڑ پڑے۔ اس کے بعد ایمان والی عورتیں رسول اللہ کے پاس آئیں، جن کے بارے میں سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 10 یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات نازل ہوئی، اور عمر رضی اللہ نے اس حکم کے ماتحت اپنی دو مشرکہ بیویوں کو اسی دن طلاق دے دی، جن میں سے ایک نے معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ سے نکاح کر لیا اور دوسری نے صفوان ابن امیہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کر لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہیں سے واپس لوٹ کر مدینہ منورہ آ گئے۔ ابو بصیر رضی اللہ نامی ایک قریشی جو مسلمان تھے موقع پا کر مکے سے نکل کر رسول اللہ کے پاس مدینہ پہنچے۔ ان کے پیچھے ہی دو کافر رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ عہد نامے کی بنا پر اس شخص کو واپس کیجیے، ہم قریشیوں کے بھیجے ہوئے قاصد ہیں اور ابو بصیر رضی اللہ عنہ کو واپس لینے کے لیے آئے ہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا اچھی بات ہے، میں اسے واپس کر دیتا ہوں۔ چنانچہ آپ نے ابو بصیر رضی اللہ عنہ کو انہیں سونپ دیا، یہ انہیں لے کر چلے۔ جب ذو الحلیفہ پہنچے اور بے فکری سے وہاں کھجوریں کھانے لگے تو ابو بصیر رضی اللہ عنہ نے ان میں سے ایک شخص سے کہا واللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی تلوار نہایت ہی عمدہ ہے۔ اس نے کہا ہاں بے شک بہت ہی اچھے لوہے کی ہے، میں نے بارہا اس کا تجربہ کر لیا ہے، اس کی کاٹ کا کیا پوچھنا ہے؟ یوں کہتے ہوئے اس نے تلوار میان سے نکال لی۔ ابو بصیر رضی اللہ عنہ نے ہاتھ بڑھا کر کہا ذرا مجھے دکھانا، اس نے دے دی۔ آپ نے ہاتھ میں لیتے ہی تول کر ایک ہی ہاتھ میں اس کافر کا تو کام تمام کیا، دوسرا اس رنگ کو دیکھتے ہی مٹھیاں بند کر کے ایسا بھگٹٹ بھاگا کہ سیدھا مدینے پہنچ کر دم لیا۔ اسے دیکھتے ہی رسول اللہ نے فرمایا یہ بڑی گھبراہٹ میں ہے، کوئی خوفناک منظر دیکھ چکا ہے۔ اتنے میں یہ قریب پہنچ گیا اور دعائیاں دینے لگا کہ اللہ کے رسول میرا ساتھی تو مار ڈالا گیا اور میں بھی اب تھوڑے دم کا ہی مہمان ہوں، دیکھیے وہ آیا۔ اتنے میں ابو بصیر رضی اللہ عنہ پہنچ گئے اور عرض کرنے لگے اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذمے کو پورا کر دیا ہے، آپ نے اپنے وعدے کے مطابق مجھے ان کے حوالے کر دیا، اب یہ اللہ تعالیٰ کی کریمی ہے کہ اللہ نے مجھے ان سے رہائی دلوائی۔ رسول اللہ نے فرمایا افسوس یہ کیسا شخص ہے، یہ تو لڑائی کی آگ کو بھڑکانے والا ہے، کاش کہ کوئی اسے سمجھائی دیتا۔ یہ سنتے ہی ابو بصیر رضی اللہ عنہ چونک گئے کہ معلوم ہوتا ہے آج شاید مجھے دوبارہ مشرکین کے حوالے کر دیں گے۔ یہ سوچتے ہی رسول اللہ کے پاس سے چلے گئے، مدینے کو الوداع کہا اور لمبے قدموں سمندر کے کنارے کی طرف چل دیے اور وہیں بود و باش اختیار کر لی۔ یہ واقعہ مشہور ہو گیا۔ ادھر سے ابو جندل ابن سہیل رضی اللہ عنہ جنہیں حدیبیہ میں اسی طرح رسول اللہ نے واپس کیا تھا، وہ بھی موقع پا کر پھر مکے سے بھاگ کھڑے ہوئے
اور براہ راست ابو بصیر رضی اللہ عنہ کے پاس چلے آئے. اب یہ ہوا کہ مشرکین قریش میں سے جو بھی ایمان قبول کرتا سیدھا ابو بصیر رضی اللہ عنہ کے پاس آ جاتا اور یہی رہتا سہتا، یہاں تک کہ ایک خاصی معقول جماعت ایسے ہی لوگوں کی یہاں جمع ہو گئی اور انہوں نے یہ کرنا شروع کیا کہ قریشیوں کا جو قافلہ شام کی طرف جانے کے لیے نکلتا یہ اس سے جنگ کرتے، جس میں قریشی کفار قتل بھی ہوئے اور ان کے مال بھی ان مہاجر مسلمانوں کے ہاتھ لگے، یہاں تک کہ قریشی تنگ آ گئے. بالآخر انہوں نے پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آدمی بھیجا کہ ہم آپ کو اللہ کا واسطہ دیتے ہیں، ہم پر رحم و کرم کیجیے، ان لوگوں کو وہاں سے اپنے پاس بلوا لیجیے، ہم ان سب سے دستبردار ہوتے ہیں، ان میں سے جو بھی آپ کے پاس آ جائے وہ امن میں ہے، ہم آپ کو اپنی رشتے داریاں یاد دلاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا واسطہ دیتے ہیں کہ انہیں اپنے پاس بلوا لیجیے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخواست کو منظور فرما لیا اور ان حضرات کے پاس آدمی بھیج کر سب کو بلوا لیا، اور اللہ عز و جل نے آیت وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ نازل فرمائی. ان کفار کی حمیت جاہلیت یہ تھی کہ انہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ لکھنے دی، رسول اللہ کے نام کے ساتھ رسول اللہ نہ لکھنے دیا، آپ کو بیت اللہ کی زیارت نہ کرنے دی. یہ روایت صحیح بخاری، نی سنن ابی داؤد، مسلم احمد وغیرہ کی ہے. صحیح بخاری کی کتاب التفسیر میں ہے. حبیب ابن ابو ثابت رحمہ اللہ کہتے ہیں میں ابو وائل کے پاس گیا تاکہ ان سے پوچھوں، انہوں نے کہا ہم صفین میں تھے، ایک شخص نے کہا کیا تو نے انہیں نہیں دیکھا کہ وہ کتاب اللہ کی طرف بلائے جاتے ہیں؟ پس علی رضی اللہ نے فرمایا ہاں. پس سہیل ابن حنیف رضی اللہ نے کہا اپنی جانوں پر تہمت رکھو، ہم نے اپنے تئیں حدیبیہ والے دن دیکھا، یعنی اس صلح کے موقع پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین کے درمیان ہوئی تھی، اگر ہماری رائے لڑنے کی ہوتی تو ہم یقیناً لڑتے. عمر رضی اللہ نے آ کر کہا کہ کیا ہم حق پر اور وہ کفار و مشرکین باطل پر نہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا ہاں. کہا پھر ہم کیوں اپنے دین میں جھک جائیں اور لوٹ جائیں، حالانکہ اب تک رب تعالیٰ نے ہم نے ان میں کوئی فیصلہ کن کاروائی نہیں کی. رسول اللہ نے فرمایا اے ابن خطاب، میں اللہ کا رسول ہوں، وہ مجھے کبھی بھی ضائع نہ کریں گے. یہ جواب سن کر عمر رضی اللہ لوٹ آئے لیکن بہت غصے میں تھے. وہاں سے صدیق اکبر رضی اللہ کے پاس آئے اور یہی اس سوال جواب یہاں بھی ہوئے اور سورہ فتح نازل ہوئی. بعض روایات میں سہیل ابن حنیف رضی اللہ عنہ کے یہ الفاظ بھی ہیں کہ میں نے اپنے کئی ابو جندل والے دن دیکھا کہ اگر مجھ میں رسول اللہ کے حکم کو لوٹانے کی قدرت ہوتی تو میں یقیناً لوٹا دیتا، لیکن میں نے ایسا کیا نہیں. اس میں یہ بھی ہے کہ جب سورہ فتح اتری تو رسول اللہ نے عمر رضی اللہ عنہ کو بلا کر یہ سورت انہیں سنائی. مسند احمد کی روایت میں ہے کہ جس وقت یہ شرط طے ہوئی کہ ان کا آدمی انہیں واپس کیا جائے اور ہمارا آدمی واپس نہ کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کیا ہم یہ بھی مان لیں اور لکھ دیں؟ رسول اللہ نے فرمایا ہاں، اس لیے کہ ہم میں سے جو ان میں جائے اللہ تعالیٰ اسے ہم میں سے دور ہی رکھے. مسند احمد میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ جب خارجی نکل کھڑے ہوئے اور انہوں نے علائد کی اختیار کی تو میں نے ان سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ والے دین جب مشرکین سے صلح کی تو علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا اے علی لکھو، یہ وہ شرائط صلح ہیں جن پر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی. تو مشرکین نے کہا اگر ہم آپ کو رسول اللہ مانتے تو آپ سے ہر چیز نہ لڑتے. تو آپ نے فرمایا اے علی اسے مٹا دو، اے اللہ آپ خوب جانتے ہیں کہ میں آپ کا رسول ہوں. علی اسے کاٹ دیجئے اور لکھیے یہ ہے جس پر صلح کی محمد ابن عبداللہ نے. اللہ تعالیٰ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی رضی اللہ عنہ سے بہت بہتر تھے، پھر بھی آپ نے اس لکھے ہوئے کو کٹوا دیا، اس سے کچھ آپ نبوت سے نہیں نکل گئے. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. یقیناً اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق واقعہ خواب سچا کر دکھایا کہ انشاءاللہ تم یقین پورے امن و امان کے ساتھ مسجد حرام میں جاؤ گے، سر منڈواتے ہوئے اور سر کے بال کترواتے ہوئے، چین کے ساتھ نڈر ہو کر. وہ ان امور کو جانتے ہیں جنہیں تم نہیں جانتے، بس اس لیے اس سے پہلے ایک نزدیک کی فتح تمہیں میسر کی. وہی اللہ تو ہے کہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے
ہر دین سے اوپر رکھے اور اللہ تعالیٰ کافی ہے اظہار حق کرنے والے۔ سامعین آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نبی کا خواب بمنزلہ وحی سے ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا تھا کہ آپ مکے میں گئے اور بیت اللہ کا طواف کیا۔ آپ نے اس کا ذکر اپنے اصحاب رضی اللہ عنہم سے مدینے میں ہی کر دیا تھا۔ حدیبیہ والے سال جب آپ عمرے کے ارادے سے چلے تو اس خواب کی بنا پر صحابہ رضی اللہ عنہم کو یقین کامل تھا کہ اس سفر میں ہی ہم کامیابی کے ساتھ اس خواب کا ظہور دیکھ لیں گے۔ وہاں جا کر جو رنگت بدلی ہوئی دیکھی، یہاں تک کہ صلح نامہ لکھ کر بغیر زیارت بیت اللہ واپس ہونا پڑا، تو ان صحابہ رضی اللہ عنہم پر نہایت شاک گزرا۔ چنانچہ عمر رضی اللہ عنہ نے تو رسول اللہ سے یہ کہا بھی کہ آپ نے تو ہم سے فرمایا تھا کہ ہم بیت اللہ جائیں گے اور طواف سے مشرف ہوں گے۔ آپ نے فرمایا، یہ صحیح ہے، لیکن یہ تو میں نے نہیں کہا تھا کہ اسی سال ایسا ہوگا۔ عمر رضی اللہ نے فرمایا، ہاں یہ تو نہیں فرمایا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا، پھر جلدی کیا ہے، تم بیت اللہ جاؤ گے ضرور اور طواف بھی یقیناً کرو گے۔ پھر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے یہی کہا اور ٹھیک یہی جواب پایا۔ یہ روایت بخاری کی ہے۔ اس آیت میں انشاءاللہ ہے یہ استثناء کے لیے نہیں بلکہ تحقیق اور تأکید کے لیے ہے۔ اس مبارک خواب کی تعویل کو صحابہ رضی اللہ عنہ نے دیکھ لیا اور پورے امن و اطمینان کے ساتھ مکے میں گئے اور وہاں جا کر احرام کھولتے ہوئے بعد میں اپنا سر منوایا اور بعد میں بال کٹروائے۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ سر منوانے والوں پر رحم کرے۔ لوگوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، اور کتروانے والوں پر بھی۔ رسول اللہ نے دوبارہ یہی فرمایا۔ پھر لوگوں نے وہی کہا۔ آخر تیسری یا چوتھی دفعہ میں رسول اللہ نے کتروانے والوں کے لیے بھی رحم کی دعا کی۔ پھر فرمایا، بے خوف ہو کر یعنی مکے میں جاتے وقت بھی امن و امان سے ہوگے اور مکے کا قیام بھی بے خوفی کا ہوگا۔ چنانچہ عمر قبا میں یہی ہوا۔ یہ عمرہ ذوالقعدہ سن 7 ہجری میں ہوا تھا۔ حدیبیہ سے رسول اللہ ذوالقعدہ کے مہینے میں لوٹے۔ ذوالحجہ اور محرم تو مدینے میں قیام رہا، سفر میں خیبر کی طرف گئے۔ اس کا کچھ حصہ تو اجروئے جنگ فتح ہوا اور کچھ حصہ اجروئے صلح مسخر ہوا۔ یہ بہت بڑا علاقہ تھا، اس میں کھجوروں کے باغات اور کھیتیاں بکثرت تھیں۔ یہیں کے یہودیوں کو رسول اللہ نے بطور خادم یہاں رکھ کر ان سے یہ معاملہ طے کیا کہ وہ باغات اور کھیتیوں کی حفاظت اور خدمت کریں اور پیداوار کا نصف یعنی آدھا حصہ دے دیا کریں۔ خیبر کی تقسیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف انہی صحابہ میں کی جو حدیبیہ میں موجود تھے۔ ان کے سوا کسی اور کو اس جنگ میں آپ نے حصہ دار نہیں بنایا، بجز ان لوگوں کے جو حبشے کی ہجرت سے واپس آئے تھے۔ جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھی، ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھی، اور جنگ حدیبیہ میں جو حضرات رسول اللہ کے ساتھ تھے، وہ سب اس فتح خیبر میں بھی ساتھ تھے، بجز ابو دجانہ سماک ابن حرشہ رضی اللہ عنہ کے۔ یہ روایت تفسیر ابن جریر طبری کی ہے، جیسے کہ اس کا پورا بیان اپنی جگہ ہے۔ یہاں سے رسول اللہ سالم و غانم واپس تشریف لائے اور ماہ ذوالقعدہ سن 7 ہجری میں مکے کی طرف بارادہ عمرہ اہل حدیبیہ کو ساتھ لے کر آپ روانہ ہوئے۔ ذوالحلیفہ سے احرام باندھا، قربانی کے لیے 60 اونٹ لیے اور لبیک پکارتے ہوئے ظہر ان کے قریب پہنچ کر محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ کو کچھ گھوڑے سواروں کے ساتھ ہتھیار بند آگے آگے روانہ کیا۔ اس سے مشرکین کے اوسان خطا ہو گئے اور مارے رعب کے ان کے کلیجے اچھلنے لگے۔ انہیں خیال گزرا کہ یہ تو پوری تیاری اور کامل ساز و سامان کے ساتھ آئے تو ضرور لڑائی کے ارادے سے ہی آئے ہیں۔ انہوں نے شرط توڑ دی کہ 10 سال تک کوئی لڑائی نہ ہوگی۔ چنانچہ یہ لوگ دوڑے ہوئے مکے گئے اور اہل مکہ کو اس کی اطلاع دی۔ رسول اللہ جب مر الظہر ان میں پہنچے، جہاں سے کعبے کے بت دکھائی دیتے تھے، تو آپ نے تمام نیزے بھالے تیر کمان بطن یاجج میں بھیج دیے۔ مطابق شرط صرف تلواریں پاس رکھنی اور وہ بھی میان میں تھی۔ ابھی رسول اللہ راستے میں ہی تھے جو قریش کا بھیجا ہوا آدمی مکرز ابن حفص آیا اور کہنے لگا، محمد، آپ کی عادت تو عہد توڑنے کی نہیں۔ رسول اللہ نے پوچھا، کیا بات ہے؟ وہ کہنے لگا کہ آپ تیر اور نیزے لے کر آ رہے ہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا، نہیں، ہم نے تو وہ سب یا جج بھیج دیے۔ اس نے کہا، یہی ہمیں آپ کی ذات سے امید تھی، آپ ہمیشہ سے بھلائی، نیکی اور وفاداری کرنے والے ہیں۔ سرداران کفار تو بوجہ غیظ و غضب اور رنج و غم کے شہر سے باہر چلے گئے، کیونکہ وہ تو آپ کو اور آپ کے اصحاب کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے تھے، اور جو لوگ مکے میں رہ گئے تھے وہ سب مرد، عورت، بچے تمام راستوں پر اور کوٹھوں پر اور چھتوں کھڑے ہو گئے اور ایک استعجاب کی نظر سے اس مخلص گروہ کو، اس پاک لشکر کو
اس الہی فوج کو دیکھ رہے تھے. رسول اللہ نے قربانی کے جانور بھی طوا میں بھیج دیے تھے. خود آپ اپنی مشہور اونٹنی قصوا پر سوار تھے. آگے آگے آپ کے اصحاب تھے جو برابر لبیک پکار رہے تھے. عبداللہ بن رواحہ انصاری رضی اللہ عنہ آپ کی اونٹنی کی نکیل تھامے ہوئے تھے اور یہ اشعار پڑھے: بسم اللہ لا دین الا دینہ، بسم اللہ محمد رسولہ، خلو بنی الکفار عن سبیلہ، اليوم نضربکم علی تأویلہ كما ضربناكم على تنزيله ضربا يزيل الهام عن مقيله ويذهل الخليل عن خليله، قد أنزل الرحمن في تنزيله في صحف تتلى على رسوله بأن خير القتل في سبيله يا رب إني مؤمن بقيله. يعني اس اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جس کے دین کے سوا اور کوئی دین قابل قبول نہیں، اس اللہ کے نام سے جس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اے کافروں کے بچوں رسول اللہ کے راستے سے ہٹ جاؤ، آج ہم تمہیں آپ کے لوٹنے پر بھی ویسا ہی ماریں گے جیسا کہ آپ کے آنے پر مارا تھا. وہ مار جو دماغ یا کھوپڑی کو اس کے ٹھکانے سے ہٹا دے اور دوست کو دوست سے بھلا دے. اللہ تعالیٰ رحم والے نے اپنی وحی میں نازل فرمایا ہے جو ان صحیفوں میں محفوظ ہے جو اللہ کے رسول کے سامنے تلاوت کیے جاتے ہیں، کہ سب سے بہتر موت شہادت کی موت ہے جو اللہ کی راہ میں ہو. اے میرے پروردگار، میں اس بات پر یقین رکھتا ہوں اور ایمان لا چکا ہوں. بعض روایتوں میں الفاظ میں کچھ ہیر پھیر بھی ہے. مسند احمد میں ہے کہ اس عمرے کے سفر میں جب رسول اللہ مرہ صحران میں پہنچے تو صحابہ رضی اللہ عنہ نے سنا کہ اہل مکہ کہتے ہیں یہ لوگ بوجہ لاغری اور کمزوری کے اٹھ بیٹھ نہیں سکتے. یہ سن کر صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنی سواریوں کے چند جانور ذبح کر لیں، ان کا گوشت کھائیں اور شوربا پیئیں اور تازہ دم ہو کر مکے میں جائیں. رسول اللہ نے فرمایا نہیں، ایسا نہ کرو، تمہارے پاس جو کھانا ہو اسے جمع کرو. چنانچہ جمع کیا، دسترخوان بچھایا اور کھانے بیٹھے تو رسول اللہ کی دعا کی وجہ سے کھانے میں اتنی برکت ہوئی کہ سب نے کھا پی لیا اور توشے دان بھر لیے. رسول اللہ مکہ مکرمہ میں آئے، سیدھے بیت اللہ گئے، قریشی حکیم کی طرف بیٹھے ہوئے تھے. رسول اللہ نے چادر کے پلے دائیں بغل کے نیچے سے نکال کر بائیں کندھے پر ڈال لیے اور اصحاب رسول سے فرمایا یہ لوگ تم میں سستی اور لاغری محسوس نہ کریں. اب آپ نے رکن کو بوسہ دے کر دوڑنے کی سی چال سے طواف شروع کیا. جب رکن یمانی کے پاس پہنچے جہاں قریش کی نظریں نہیں پڑتی تھیں تو وہاں سے آہستہ آہستہ چل کر حجر اسود پہنچے. قریش کہنے لگے تم لوگ تو ہرنوں کی طرح چوکڑیاں بھر رہے ہو، گویا چلنا تمہیں پسند ہی نہیں. تین مرتبہ تو آپ اسی طرح ہلکی دوڑ کی سی چال حجر اسود سے رکنی عبانی تک چلتے رہے، تین پھیرے اسی طرح کیے، چنانچہ یہی مسنون طریقہ ہے. ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ نے حجت الوداع میں بھی اسی طرح طواف کے تین پھیروں میں رمل کیا، یعنی دل کی چال چلے. بخاری اور مسلم میں ہے کہ اصحاب رسول کے لیے مدینے کی آب و ہوا شروع میں کچھ ناموافق پڑی تھی اور بخار کی وجہ سے یہ کچھ لاغر ہو گئے تھے. جب رسول اللہ مکہ پہنچے تو مشرکین مکہ نے کہا یہ لوگ جو آ رہے ہیں انہیں مدینے کے بخار نے کمزور اور سست کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے اس کلام کی خبر رسول اللہ کو دے دی. مشرکین حکیم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. رسول اللہ نے اپنے اصحاب کو حکم دیا کہ وہ حجر اسود سے لے کر رکن یمانی تک طواف کے تین پہلے پھیروں میں دل کی چال چلیں اور رکن یمانی سے حجر اسود تک جہاں جانے کے بعد مشرکین کی نگاہیں نہیں پڑتی تھیں وہاں اپنی چال چلیں. پورے ساتوں پھیروں میں رمل کرنے کو نہ کہنا، یہ صرف بطور رحم کے تھا. مشرکوں نے جب دیکھا کہ یہ تو سب کے سب کود کر چھرتی اور چستی سے طواف کر رہے ہیں تو آپس میں کہنے لگے کیوں جی، انہی کی نسبت اڑا رکھا تھا کہ مدینے کے بخار نے انہیں سست و لاغر کر دیا ہے، یہ لوگ تو فلاں اور فلاں سے بھی زیادہ چست و چالاک ہیں. ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذوالقعدہ کی چوتھی تاریخ کو مکہ مکرمہ پہنچ گئے تھے. اور روایت میں ہے کہ مشرکین اس وقت قعقعان کی طرف تھے. رسول اللہ کا صفا مروہ کی طرف سعی کرنا بھی مشرکوں کو اپنی قوت دکھانے کے لیے تھا. ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس دن ہم رسول اللہ پر چھائے ہوئے تھے اس لیے کہ کوئی مشرک یا کوئی نا سمجھ رسول اللہ کو کوئی ایذا نہ پہنچا سکے. بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے نکلے لیکن کفار قریش نے راستہ روک لیا اور رسول اللہ کو بیت اللہ تک نہ جانے دیا. رسول اللہ نے وہیں قربانیاں کی اور وہیں یعنی حدیبیہ میں سر منڈوا لیا اور ان سے صلح کر لی، جس میں یہ طے ہوا کہ آپ اگلے سال عمرہ کریں گے سوائے تلواروں کے اور کوئی ہتھیار اپنے ساتھ لے کر مکہ مکرمہ میں نہیں آئیں گے.
اور وہاں اتنی ہی مدت ٹھہریں گے جتنی اہل مکہ چاہے، بس اگلے سال یہ سب اسی طرح آئے، 3 دن تک ٹھہرے، پھر مشرکین نے کہا اب آپ چلے جائیں، چنانچہ رسول اللہ وہاں سے واپس ہوئے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذی قعدہ میں عمرہ کرنے کا ارادہ کیا، لیکن اہل مکہ حائل ہوئے، تو رسول اللہ نے ان سے یہ فیصلہ کیا کہ آپ صرف 3 دن ہی مکہ ٹھہریں گے۔ جب صلح نامہ لکھنے لگے تو لکھا یہ وہ ہے جس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی، تو اہل مکہ کے مشرکین نے کہا کہ اگر آپ کو ہم رسول اللہ جانتے تو ہرگز نہ روکتے، بلکہ آپ محمد ابن عبداللہ لکھیے۔ رسول اللہ نے فرمایا میں رسول اللہ ہوں، میں محمد ابن عبداللہ ہوں۔ پھر آپ نے علی بن ابی طالب رضی اللہ سے فرمایا لفظ رسول اللہ کو مٹا دو۔ علی رضی اللہ نے فرمایا نہیں نہیں، تعالی کی قسم میں اسے ہرگز نہ مٹاؤں گا۔ چنانچہ آپ نے صلح نامے کو اپنے ہاتھ میں لے کر باوجود اچھی طرح لکھنا نہ جاننے کے لکھا کہ یہ وہ ہے جس پر محمد ابن عبداللہ نے صلح کی، یہ کہ مکہ میں ہتھیار لے کر داخل نہ ہوں گے، صرف تلوار ہوگی اور وہ بھی میان میں، اور یہ کہ اہل مکہ میں سے جو آپ کے ساتھ جانا چاہے گا اسے آپ اپنے ساتھ نہیں لے جائیں گے، اور یہ کہ آپ کے ساتھیوں میں سے جو مکے میں رہنے کے ارادے سے ٹھہرنا چاہے گا آپ روکیں گے نہیں۔ پس جب آپ آئے اور وقت مقررہ گزر چکا تو مشرکین علی رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور کہا آپ رسول اللہ یعنی محمد سے جا کر کہیے کہ اب وقت گزر چکا، تشریف لے جائیں۔ چنانچہ آپ نے کوچ کر دیا۔ حمزہ رضی اللہ عنہ کی چھوٹی سی صاحبزادی چچا چچا کہہ کر رسول اللہ کے پیچھے ہونی، علی رضی اللہ نے انہیں لے لیا اور انگلی تھام کر اپنی بیوی رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے اور فرمایا اے فاطمہ اپنے چچا کی لڑکی کو اچھی طرح رکھو۔ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے بڑی خوشی سے بچی کو اپنے پاس بٹھا لیا۔ اب علی اور زید اور جعفر رضی اللہ عنہم میں جھگڑا ہونے لگا۔ علی رضی اللہ عنہ فرماتے تھے انہیں یعنی حمزہ رضی اللہ عنہ کی چھوٹی سی بچی کو میں لے آیا ہوں اور یہ میرے چچا کی بیٹی ہے۔ جعفر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے یہ تو میری بھی چچا زاد بہن ہے، نیز اس کی خالہ میرے گھر میں ہے یعنی میری بیوی ہے۔ زید رضی اللہ عنہ فرماتے تھے میرے بھائی حمزہ کی لڑکی ہے۔ رسول اللہ نے جھگڑے کا فیصلہ یوں کیا کہ لڑکی تو ان کی خالہ کو سونپا اور فرمایا خالہ قائم مقام ماں کے ہے۔ علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا اے علی تم مجھ سے ہو اور میں تم سے ہوں۔ جعفر رضی اللہ عنہ سے فرمایا تم میری بنوٹ اور میرے اخلاق میں مجھ سے پوری مشابہت رکھتے ہو۔ زید رضی اللہ عنہ سے فرمایا تم ہمارے بھائی اور ہمارے مولا ہو۔ علی رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے رسول آپ حمزہ رضی اللہ عنہ کی لڑکی سے نکاح کیوں نہیں کر لیتے؟ رسول اللہ نے فرمایا وہ میرے رضائی بھائی کی لڑکی ہے، یعنی حمزہ میرے رضائی بھائی بھی ہے، اس سے ان کی لڑکی سے نکاح جائز نہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جس خیر و مصلحت کو جانتے تھے اور جسے تم اے مسلمانوں نہیں جانتے تھے اس کی بنا پر تمہیں اس سال مکے میں نہ جانے دیا اور اگلے سال جانے دیا، اور اس جانے سے پہلے ہی جس کا وعدہ خواب کی شکل میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا تھا تمہیں فتح قریب عنایت فرمائی۔ یہ فتح وہ صلح ہے جو تمہاری اور تمہارے دشمنوں کے درمیان ہوئی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ مؤمنوں کو خوشخبری سناتے ہیں کہ وہ اپنے رسول کو ان دشمنوں اور تمام دشمنوں پر فتح دیں گے۔ اللہ نے آپ کو علم نافع اور عمل صالح کے ساتھ بھیجا ہے۔ شریعت میں دو ہی چیزیں ہوتی ہیں، علم اور عمل۔ بس علم شرعی صحیح علم ہے اور عمل شرعی مقبولیت والا عمل ہے۔ اس کے اخبار سچے ہیں، اس کے احکام سراسر عدل و انصاف و حق والے۔ چاہت یہ ہے کہ روئے زمین پر جتنے دین ہیں عربوں میں، عجمیوں میں، مسلمین میں، مشرکین میں، ان سب پر اس اپنے دین کو غالب اور ظاہر باہر کرے۔ اللہ کافی ہے گواہ کے طور پر اس بات پر کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ ہی آپ کے مددگار ہیں۔ واللہ سبحانہ وتعالی اعلم۔ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیما ہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ مثلہم فی الانجیل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں
اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں کافروں پر سخت ہیں آپس میں رحم دل ہیں. اے نبی آپ انہیں دیکھیں گے کہ رکوع اور سجدے کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل و رضا مند کی جستجو میں ہیں, ان کا نشان ان کے چہروں پر سجدوں کے اثر سے ہے, ان کی یہی صفت تورات میں ہے اور ان کی صفت انجیل میں ہے. مثل اس کھیتی کے ہے جس نے اپنا پٹھا نکالا, پھر اسے مضبوط کیا اور وہ موٹا ہو گیا, پھر اپنی جڑ پر سیدھا کھڑا ہو گیا اور کسانوں کو خوش کرنے لگا تاکہ ان کی وجہ سے کافروں کو چڑھائے. ان ایمان والوں اور شائستہ اعمال والوں سے اللہ نے بخشش کا اور بہت بڑے ثواب کا وعدہ کیا ہے. سامعین ہدایتوں کی کثیر سماعت کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ علیہم سے بغض و عناد کفر ہے. ہدایتوں میں پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت و ثنا بیان ہوئی ہے کہ رسول اللہ اللہ کے برحق رسول ہیں, پھر آپ کے صحابہ کی صفت و ثنا بیان ہو رہی ہے کہ وہ مخالفین پر سختی کرنے والے اور مسلمانوں پر نرمی کرنے والے ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 میں فرمایا, اذلۃن علی المؤمنین اعزۃن علی الکافرین. یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ایمان والوں کے سامنے نرم, کفار کے مقابلے میں گرم. ہر مؤمن کی یہی شان ہونی چاہیے کہ وہ مؤمنوں سے خوش خلق اور متواضع رہے اور کفار پر سختی کرنے والا اور کفر سے ناخوش رہے. قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کی آیت نمبر 123 میں فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظۃ, کہ اے ایمان والو اپنے پاس کے کافروں سے جہاد کرو, وہ تم میں سختی محسوس کریں. صحیح بخاری نے صحیح مسلم وغیرہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, آپس کی محبت اور نرم دلی میں مؤمنوں کی مثال ایک جسم کی طرح ہے کہ اگر کسی ایک عضو یا جسم کے کسی ایک حصے میں بھی درد ہو تو سارا جسم بے قرار ہو جاتا ہے, کبھی بخار چڑھ آتا ہے, کبھی نیند اچاٹ ہو جاتی ہے. صحیح بخاری وغیرہ کی ایک اور روایت میں ہے, رسول اللہ فرماتے ہیں, مؤمن مؤمن کے لیے مثل دیوار کے ہیں جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو تقویت پہنچاتا اور مضبوط کرتا ہے. پھر رسول اللہ نے اپنے دونوں ہاتھوں کی نماز جو تمام تلاشی ہے, یہ اپنے اعمال کا بدلہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں جو جنت ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے انہیں ملے گی, اور اللہ تعالیٰ اپنی رضامندی بھی انہیں عطا فرمائیں گے جو بہت بڑی چیز ہے. چنانچہ تفسیر میں جریر طبری نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی فرماتے ہیں کہ چہروں پر سجدوں کے اثر سے علامت ہونے سے مراد اچھے اخلاق ہیں. محمد رحمہ اللہ وغیرہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں خشوع اور تواضع ہے. مسند احمد کی ایک حدیث میں ہے, رسول اللہ نے فرمایا, نیک طریقہ, اچھا خلق اور ویانہ رضی نبوت کے 25ویں حصے میں سے ایک حصہ ہے. الغرض صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی نیتیں خالص تھیں, اعمال اچھے تھے, پر جس کی نگاہ ان کے چہروں پر پڑتی تھی اسے ان کی پاک بازی جت جاتی تھی اور وہ ان کے چال چلن اور ان کے اخلاق اور ان کے طریقہ کار پر خوش ہوتا تھا. امام مالک رحمہ اللہ کا فرمان ہے کہ جن صحابہ رضی اللہ عنہم نے ملک شام فتح کیا, جب وہاں کے نصرانی ان کے چہرے دیکھتے تو بے ساختہ پکار اٹھتے, اللہ تعالیٰ کی قسم عیسیٰ علیہ السلام کے حوالیوں سے بہت ہی بہتر اور افضل ہے. پھر واقعی ان کا یہ قول سچا ہے. اگلی کتابوں میں اس امت کی فضیلت و عظمت موجود ہے اور اس امت کی صفح اول ان کے بہتر و بزرگ اصحاب رسول ہیں, اور خود ان کا ذکر بھی اگلی آسمانی کتابوں میں اور پہلے کے واقعات میں موجود ہے. بس اللہ نے فرمایا یہی مثال ان کی تورات میں ہے. پھر آگے اللہ فرماتا ہے, اور ان کی مثال انجیل میں مانن کھیتی کے بیان کی گئی ہے, جو اپنا سبزہ نکالتی ہے, پھر اسے مضبوط اور قوی کرتی ہے, پھر وہ طاقتور اور موٹا ہوتا ہے اور اپنی بال پر سیدھا کھڑا ہو جاتا ہے. اب کھیتی والی کی خوشی کا کیا پوچھنا ہے. اسی طرح اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ انہوں نے رسول اللہ کی تائید و نصرت کی, بس وہ آپ کے ساتھ وہی تعلق رکھتے ہیں جو پٹھے اور سبزے کو کھیتی سے تھا. یہ اس لیے کہ کفار جھپیں, پریشان ہو. امام مالک رحمہ اللہ نے اس آیت سے رافضیوں کے کفر پر استدلال کیا ہے, کیونکہ وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے چڑھتے ہیں اور ان سے بغض رکھنے والا کافر ہے. علماء کی جماعت بھی اس مسئلے میں امام مالک رحمہ اللہ کے ساتھ ہے. صحابہ کرام کے فضائل میں اور ان کی لفظشوں سے چشم پوشی کرنے میں بہت سی احادیث آئی ہیں. خود رب تعالیٰ نے ان کی تعریفیں بیان کی اور ان سے اپنی رضامندی کا اظہار کیا ہے. کیا ان بزرگی میں یہ کافی نہیں؟ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں, ان ایمان والوں اور نیک اعمال والوں سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ان کے گناہ معاف اور ان کا اجر عظیم اور رزق کریم, ثواب جزیل اور بدلہ کبیر ثابت ہے.
یاد رہے کہ منہم میں جو من ہے وہ یہاں بیان جنس کے لیے ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ سچا اور اٹل وعدہ ہے جو نہ بدلے نہ خلاف ہو، ان کے قدم بقدم چلنے والے، ان کی روش پر کاربند ہونے والوں سے بھی اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ثابت ہے، لیکن فضیلت اور سبقت اور کمال بزرگی جو ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو حاصل ہے امت میں سے کسی کو نہیں، اللہ ان سے خوش، یہ اللہ تعالیٰ سے راضی، یہ جنتی ہو چکے اور بدلے پا لیے۔ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے صحابہ کو برا نہ کہو، ان کی بے ادبی اور گستاخی نہ کرو، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اگر تم نے سے کوئی احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے تو ان کے تین پاؤں اناج بلکہ ڈیڑھ پاؤں اناج کے اجر کو بھی نہیں پا سکتا۔